الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. سورہ نساء کی آیت نمبر 46 اور 48. کافی وقت کے بعد اس درس کا دوبارہ آغاز ہو رہا ہے. اے ایمان والو، اے وہ لوگوں جن کو کتاب دی گئی ہے، یعنی یہود اور نصارہ، یہودی اور اس کی آواز تو تھوڑی سی بڑھا دیں بھائی. یا ایھا الذین اوتوا الکتاب، اے وہ لوگوں جن کو کتاب دی گئی ہے. کتاب کسے دی گئی ہے؟ یہودیوں کو اور عیسائیوں کو. چار مشہور آسمانی کتابیں ہیں، تورات، زبور، انجیل اور بولنے بھائی قرآن مجید. تورات دی گئی ہے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو، اور لکھی ہوئی تختیوں کی شکل میں دی گئی ہے، یعنی اکٹھی پوری ایک کتاب اللہ نے ریٹن لکھی ہوئی تختیاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پہ بلا کے پکڑا دی. زبور نازل ہوئی حضرت داؤد علیہ السلام پر، جبریل علیہ السلام وحی لاتے تھے، اور انجیل حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ملی ہے. قرآن مجید محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہودی یہ اعتراض کیا کرتے تھے کہ اگر یہ قرآن اللہ کی کتاب ہے تو تورات تو ایک ہی دم سے مل گئی، کتاب کی شکل میں تختیوں پہ لکھی ہوئی تھی، تو قرآن ایک دم سے کیوں نہیں مل رہا؟ قرآن نے بارہا اس کا جواب دیا کہ یہ موسیٰ علیہ السلام کی خصوصیت تھی کہ ایک دم ان کو ہم نے ایک کتاب دے دی، ورنہ جتنے بھی پیغمبروں کو کتابیں ملی ہیں یا وحی نازل ہوئی ہے وہ اسی طرح جیسے قرآن مجید کی وحی ہے، آہستہ آہستہ فرشتہ وحی لے کر آتا تھا اور اس کو لکھوایا جاتا تھا. تو اللہ اہل کتاب سے کہہ رہے ہیں، یہود و نصارہ، دنیا میں اس وقت بھی سب سے زیادہ تعداد آسمانی مذاہب کی ہے، یعنی آسمانی مذاہب کو ماننے والوں کی ہے. دیکھیں ایک عجیب بات آپ کو بتاؤں، اسلام کے برحق ہونے کی ایک بہت بہترین دلیل، جب ہم کسی کو خبر دیتے ہیں، بہت سے لوگ کہتے ہیں نا کہ میرے پاس کیا دلیل ہے، میں نے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا نہیں ہے، میں نے تو موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا نہیں ہے، میں نے تو عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھا نہیں. بعض لوگ کہتے ہیں یہ سب مذہبی رہنماؤں نے، یہ جو سیکولر طبقہ ہے نا سیکولر، یہ کہتا ہے یہ پادریوں نے، یہودیوں کے ربیوں نے اور مسلمانوں کے مولویوں نے بیوقوف بنائے ہوئے لوگوں. اصل میں تو کچھ بھی نہیں ہے. ایک ہندو اسکالر کا بیان میں نے ایک دفعہ پڑھا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ یہودی، عیسائی اور مسلمان یہ تینوں دنیا پہ حکومت کے خواب دیکھتے ہیں، اس لیے لڑتے رہتے ہیں. مسلمان جہاد کے نام پہ لڑتا ہے اور یہودی یروشلم کے نام پہ لڑتا ہے، بیت المقدس ہمارا ہے. تو مقصد ان تینوں کو خبر دو تو دنیا کیا ہو جائے گی؟ امن. یہی تین ہیں جو سب سے زیادہ لڑاکا ہیں دنیا میں. یہودی تو لڑاکا ہونے میں مشہور ہے، عیسائی بھی، امریکہ دیکھو عیسائی ریاست ہے، اور مسلمان بھی بہرحال کم تو نہیں ہے، چاہے اقدام میں نہ لڑے دفاع میں تو بہرحال لڑتا ہے نا. کسی ملک کو ہضم کرنا بہت آسان ہے سوائے مسلمانوں. عراق پہ حملہ ہو گیا، ابھی تک کوئی مضبوط حکومت بن سکی ہے. افغانستان پہ آپ دیکھ لیں، وہاں بھی ایسا نہیں ہے کہ ٹھیک ہے بہت ساری فتوحات امریکہ نے حاصل کر لی، مگر وہ جو کچھ سوچ کر آیا تھا وہ ابھی تک نہیں ہوا.
تو وجہ اس کی یہ ہے کہ مسلمانوں پہ جہاں بھی کوئی غیر مسلم کا تسلط ہوتا ہے نا تو وہ اس کو کچھ نہ کچھ یعنی ریئیکشن ہوتا ہے. برے صغیر میں 100 سال انگریز نے حکومت کی لیکن وہ کچھ نہیں کر سکا جو وہ چاہتا تھا, ویسا نہیں ہو. یہی حکومت اگر کسی ایسی ریاست پہ ہوتی جو نان مسلم ہوتی تو بالکل کلچر تبدیل کر دیتا ہے, پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہاں کوئی قوم رہا بھی کرتی تھی. تو ہندو اسکالر نے لکھا کہ یہ جو مسلم قوم ہے یا ہندو یا یہودی یا عیسائی ہے یہ لوگ خواب دیکھتے ہیں اور یہی لڑتے رہتے ہیں آپس میں. دنیا جو بڑی بڑی جنگوں کی طرف جا رہی ہے وہ بھی یہ آسمانی مذاہب ہی کی بڑی بڑی جنگیں ہیں, یعنی انہی میں ہونے والی ہیں. یہودی تو لڑتا ہے, اس کے پیچھے اس کا ایک نظریہ ہے کہ بیت المقدس, یروشلم, فلسطین یہ کس کا ہے؟ ہمارا. ہمیں ایک ریاست چاہیے, یہ ہمارا ہے. مسلمان کہتا ہے یہ کس کا ہے؟ ہمارا ہے. عیسائی نہیں کہتا. وجہ اس کی یہ ہے, تو حالانکہ عیسائیوں کا بھی اس لحاظ سے, عیسائیوں نے تو وہاں بہت حکومت کی ہے, عیسائیوں کا حج ہوتا تھا وہاں, ان کا عمرہ وہیں ہوا کرتا تھا, لیکن عیسائی اس سے دستبردار ہو گئے ہیں یہودیوں سے گٹھ جوڑ کی وجہ سے, یہودیوں سے ان کے معاہدے ہوئے ہیں. کیونکہ یہودی افرادی قوت کے لحاظ سے بہت تھوڑے ہیں, اتنے تھوڑے ہیں کہ وہ یہ لڑائی لڑ نہیں سکتے جب تک کہ عیسائیوں کو اپنے ساتھ نہ ملا لیں. تو افرادی قوت اگر کم ہوتی ہے تو آپ فائٹ نہیں کر سکتے. تو میں ایک آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں کہ یہ جو ہندو اسکالر کا ایک بیان آیا کہ سب ان کی بنائی ہوئی باتیں, ایسی سیکولر طبقہ بھی یہ کہتا ہے کہ یہ نہیں, مذہبی لوگوں کو وہ کہتا ہے حضرت عیسیٰ بغیر باپ کے پیدا ہوئے, عیسائی کہتے ہیں, مسلمان بھی کہتے ہیں, یہودی کہتے ہیں نہیں, تو یہ موسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ, یہ سارے ان کی بنائی ہوئی باتیں. ہندو کیا کہتا ہے, نہ موسیٰ کو مانتا ہوں نہ عیسیٰ کو مانتا ہوں. اور ان میں جو اب لبرل لوگ ہیں وہ تو ہندو مذہب کو بھی نہیں مانتے, کہتے ہیں یہ بھی ایم ہی ہے, باپ دادا سے ایک چیز چلی آ رہی ہے. جو پڑھے لکھے ہندو ہے نا وہ بس ایز اے کلچر تو اس کو فالو کرتے ہیں, دل سے نہیں مانتے کہ گائے واقعی ہماری ماں بھی ہو سکتی ہے. ان کو پتا ہے کہ گائے ہماری ماں نہیں ہے, ادھر ادھر کی باتیں ہیں. تو ایک بات خوب اچھی طرح ذہن میں رکھیں, دلیل جو ہے نا, دلیل اس کی دو قسمیں ہوتی ہیں. دیکھیں ہم کسی بھی بات کو تسلیم کرتے ہیں دلیل کی وجہ سے, ایسا ہی ہے کہ نہیں ہے؟ کیا خیال ہے بھائی؟ اگر کسی بات پر دلیل قائم ہو جائے تو آپ کو اسے ماننا پڑتا ہے کہ نہیں ماننا پڑتا؟ دلیل کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ کسی شے کا ایسا ہونا کہ اس کے وجود سے کسی دوسری شے کا تصور دماغ میں آنے لگے. مثال کے طور پر سورج کی روشنی, اب آپ کو دھوپ نظر آ رہی ہے, صحیح ہے نا, تیز دھوپ نظر آ رہی ہے, آپ کو سورج نظر نہیں آ رہا. تو یہ دھوپ ایک ایسی چیز ہے کہ اس کے ہونے سے آپ کے دماغ میں سورج کا تصور لازمن آئے گا. آپ کو پتہ ہے کہ یہ لازم ملزوم ہے, ایسا ہو نہیں سکتا کہ بلب کی روشنی سے اتنی تیز دھوپ ہو جائے اور اتنی روشنی ہو جائے, اس میں ایسی ہیٹ, ایسی گرمی, یہ نہیں ہو سکتا. اب اگر کوئی دھوپ کو دیکھے اور کہے میں نہیں مانتا کہ سورج موجود ہے, تو وہ ہٹ دھرمی کے علاوہ کچھ اور کہہ سکتے ہیں اس کو؟ کیا ایسے آدمی سے مناظرہ ہو سکتا ہے سمجھانے کے لیے؟ میرا خیال ہے ہو سکتا ہے, نہیں کر دیا کریں. اس سے گردن کی ایکسرسائز ہوتی ہے. یہ جو مہرے ہیں نا, مہرے, آج کل مہروں کا مسئلہ بہت ہو رہا ہے, یہ اسی وجہ سے ہو رہا ہے کہ گردن ہلاتے ہی نہیں, آفس میں کمپیوٹر کے سامنے بیٹھے رہتے ہیں بس یوں یوں, ٹھیک ہے نا. ڈاکٹروں نے بتایا کہ آج کل گردن لوگ گھما نہیں رہے ہیں تو اس کی وجہ سے مہروں کی پرابلم پیدا ہو جاتی ہے. تو اس لیے آپ لوگ تھوڑا سا دائیں بائیں گردن یوں گھما دیں کہ نہیں بھائی یوں کر دیں, مجھے خوشی ہوتی ہے, مجھے بولنے میں آسانی ہوتی ہے. اکثر میں نے حضرات کو دیکھا ہے وہ جب بیان کرتے ہیں تو ایک لگا بندہ لیکچر ڈیلیور کر کے چلے جاتے ہیں. اپن سے یہ کام نہیں ہوتا, ٹھیک ہے نا. اپن کی طبیعت یہ ہے کہ غور سے سن رہے ہوں تو مزہ آتا ہے, بولنے میں نہیں سن رہے ہوں تو میں پھر جان چھڑا کے بھاگنے کی کوشش کرتا ہوں. کیونکہ لیکچر وہاں ڈیلیور کیا جاتا ہے جہاں آپ کو آدھے گھنٹے کے لیکچر کے پیسے مل رہے ہوں. یونیورسٹی میں آپ نے لیکچر دینا ہے, پیسے مل رہے ہیں, آدمی اپنا کام کرے, ڈالر لے کے یا پیسے لے کے چلے. ہمیں ثواب مل رہا ہے اور کچھ مل نہیں رہا. اور ثواب جب ملے گا کہ بھائی جب آپ لوگوں کو عمل کریں گے تو صدقہ جاریہ بنے گا ہمارے لیے. اس لیے تھوڑی سی توجہ کے ساتھ سن لیا کریں. تو اب مجھے ایک بات بتائیے کہ سورج کی روشنی دیکھ رہا ہے ایک آدمی اور کہ میں نہیں مانتا سورج کو,
کیا مناظروں سے اس کو قائل کیا جا سکتا ہے؟ اس لیے کہ یہ دلیل کو جب دلیل ہی نہیں مان رہا تو اب دلیل کو دلیل بنوانے کے لیے جو دلائل دینے پڑیں گے وہ اس سے زیادہ پیچیدہ ہوں گے۔ جب اتنی بدی ہی چیز نہیں مان رہا تو اس کو یہ سمجھانا کیوں نہیں مان رہا وہ، آپ اس کو منوانے کے لیے کیا دلیل لوگے؟ بھائی دیکھو دھوپ جو ہے نا، دھوپ یہ سورج کے بغیر نہیں ہوتی۔ کہے گا اس کی کیا دلیل ہے، دھوپ سورج کے بغیر روشنی تو ہوتی ہے، بلب سے بھی ہوتی ہے، سیور سے بھی ہوتی ہے۔ آپ کہیں گے اتنی تیز نہیں ہوتی۔ کہے گا کون سی کتاب میں لکھا ہوا ہے نہیں ہوتی، اب آپ کتابیں تلاش کرو، ایک فلاں کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ نہیں ہوتی۔ تو اس کا پھر حل کیا ہے؟ ایسے آدمی سے قرآن ایسے لوگوں کے بارے میں کہتا ہے ان کو اپنے حال پہ چھوڑ دیں، اللہ نے جنت بھی بنائی ہے جہنم بھی بنائی ہے، وہ قیامت میں اللہ خود ہی فیصلہ کر دے گا۔ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دلائل کے انبار لگاتے تھے تو وہ الٹے الٹی احمق قسم کی باتیں کرتے تھے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بے انتہا اذیت ہوتی تھی، تکلیف ہوتی تھی کہ اتنی موٹی بات کیوں سمجھ میں نہیں آ رہی۔ تو یہ حقیقت ہے، اس وقت بھی ایسے ہٹ دھرم لوگ موجود ہیں کہ آپ ان کو سمجھاؤ وہ پینترا بدل لیتے ہیں، کیوں کیوں بس لگے رہتے ہیں اس میں۔ تو یہ جو دھوپ دے کے ہمیں پتا چلتا ہے سورج کی روشنی کا، یہ کس سے پتا چلا؟ عقل سے۔ آپ کی عقل کہے گی کہ بھائی یہ جو ہے نا ہو نہیں سکتا کہ یہ اتنی تیز روشنی ہے، تو عقل فوراً گواہی دی۔ اس کو کہتے ہیں دلیل عقلی۔ اسے کیا کہتے ہیں بھائی؟ عقل سے بات سمجھ میں آ رہی ہے۔ اور ایک طریقہ یہ ہے، سورج آپ دیکھ نہیں رہے، آپ کمرہ بند کر کے بیٹھے ہوئے، آپ کسی جیل کی کوٹری میں 6 مہینے سے ہیں، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ سورج کب نے آپ سے گھڑی لے لی گئی، ٹھیک ہے نا؟ گھڑی بھی نہیں ہے کہ ٹائم دیکھ کے اندازہ لگائیں کہ سورج ہے یا نہیں۔ تو اب آپ کے پاس کیا ہے؟ کسی سے پوچھیں، ایسے آدمی سے جو دیکھ رہا ہو۔ کوئی بندہ ملنے کے لیے آیا آپ سے، آپ اس سے پوچھیں گے بھائی سورج نکلا ہوا ہے یا نہیں نکلا ہوا؟ تو اگر آپ نکلا ہوا ہے تو آپ کو غالب گمان ہو جائے گا، یقین نہیں ہوگا 100%، غالب گمان ہوگا کہ نکلا ہوا ہوگا، کیونکہ اس کو جھوٹ بولنے کی ضرورت کیا ہے۔ آ رہی ہے بات سمجھ میں؟ لیکن ایک تھوڑا سا امکان یہ بھی ہوگا کہ ایسا نہ ہو کہ یہ مجھے مزید ذہنی ٹارچر کرنے کے لیے، تاکہ میں ٹائم کے معاملے میں اور تھوڑا سا پریشان ہو جاؤں کہ میں سمجھوں دن کے 12 بج رہے ہیں حالانکہ رات کے 12 بج رہے ہوں، تو اسے اور ڈسپ ہو جائے گا میرا دماغ۔ ایک امکان کا درجہ ہوگا، امکان کا درجہ ہوگا کہ بھائی ممکن ہے گڑبڑ کر رہا ہو۔ یہ جو دلیل ہے جس کی وجہ سے آپ کو سورج کے ہونے کا یقین تو نہیں ہوا بلکہ غالب گمان سمجھتے ہیں، بھائی 51% چانس یہی ہے کہ ہے، کیونکہ انسان جھوٹ کم بولتے ہیں سچ زیادہ بولتے ہیں، تو جھوٹے لوگ بھی ہوتے ہیں نا، وہ بھی دن بھر اگر کاؤنٹ کریں تو سچ ان میں بھی زیادہ۔ ایسا دنیا میں کوئی بھی نہیں وہ سارا دن جھوٹ بولتا ہو، سوائے سے ایسے لوگوں کے، وہ الگ مسئلہ ہے۔ تو عام طور پر ایسا ہوتا نہیں ہے۔ اس کو کہتے ہیں خبر واحد۔ اس کو کیا کہتے ہیں؟ خبر واحد، یعنی ایک آدمی کی خبر ہے۔ ایک آدمی کی خبر سے آپ کو غالب گمان ہو جاتا ہے کہ کیا کہہ رہا ہے، یہ سچ کہہ رہا ہے۔ اور غالب گمان ہو جب تک اس کے خلاف کوئی مضبوط دلیل نہ ہو، شریعت کہتے آپ اس پر آئے، اسلام کیا کہتا ہے آپ اس پر عمل کریں گے۔ مثال کے طور پر اس نے آ کے بتایا کہ 1 بج رہا ہے دوپہر کا، تو آپ پر ظہر کی نماز اس کے کہنے سے بولو بھائی لازم ہو جائے گی۔ شریعت کیا کہے گی؟ ظہر کی نماز آپ پڑھیں، ایک آدمی نے آپ کو آ کے خبر دی ہے، لیکن یقین نہیں ہوگا آپ کو۔ 2 نے آ کے خبر دی، 3 نے آ کے خبر دی، تو بھی امکان ہے کہ بھئی تینوں نے ہی مکمکا کر لیا ہو کہیں۔ لیکن کچھ لوگ جب آ کے مسلسل خبر دیتے رہیں گے تو ایک تعداد ایسی، کچھ نہ کچھ تعداد ایسی ہوگی، اس کے بعد آپ ایسے سورج کے وجود کی خبر دیں گے جیسے آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات؟ اس خبر کو کہا جاتا ہے خبر متواتر۔ کیا کہا جاتا ہے؟ خبر، یہ دلیل نقلی کی ایک قسم ہے۔ نقل کا مطلب کوئی نقل کر رہا ہے، کوئی جو ہے نا آپ کو بتا رہا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ دلیل نقلی۔ دلیل نقلی پوری دنیا میں مسلم سمجھی جاتی ہے، کسی شے کے ہونے پر۔ بعض دفعہ عقلی دلائل ہوتے ہیں، بعض دفعہ
نقلی دلائل ہوتے ہیں کہ اس کو نقل کرنے والے اتنے زیادہ ہوتے ہیں کہ انسانی عقل کہتی ہے یہ سارے کے سارے جھوٹ پہ جمع ہونا ان کا ناممکن ہے، سوائے ہٹ دھرم اور ضدی آدمی کے اس کے علاوہ کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا۔ پوری دنیا کا نظام اسی دلیل نقلی پر چل رہا ہے۔ 9/11 کا جو واقعہ ہوا، ورلڈ ٹریڈ سینٹر تباہ ہوا، ساری دنیا مانتی ہے کہ نہیں مانتی؟ اپنی آنکھوں سے کن لوگوں نے دیکھا ہے؟ آپ کہہ سکتے ہیں میں نے ویڈیو دیکھی ہے، تو فیک ویڈیو نہیں ہوتی کیا؟ کھلونا بنا دو، اس میں کچھ بھی پھاڑ دو، اس کو بڑا کر کے دکھا دو۔ لیکن اب اگر کوئی پاگل اٹھ کے مضمون لکھے کہ بھائی ورلڈ ٹریڈ سینٹر کا سب ڈراما تھا، کوئی حادثہ ہوئے نہیں، وہ بلڈنگ تو وہیں کھڑی ہوئی ہے، مان لو گے آپ اس کی بات؟ میرا خیال ہے آپ لوگ مان لیں گے، یقیناً نہیں مانیں گے، بولیں گے بھائی یہ ساری دنیا پاگل تھوڑی ہے۔ اب کوئی کہے بھائی تمہیں پتہ نہیں امریکہ والے کیسے ہوتے ہیں، بڑے بیوقوف ہوتے ہیں، ساری دنیا نے نا صرف ایک دنیا میں افغانستان پہ حملہ کرنے کے لیے اور عراق پہ حملہ کرنے کے لیے ایک مکمکا کیا ہے، وہی اٹھا کے نا وہی۔ اس پہ تو دو رائے ہو سکتی ہیں کہ یہ مسلموں نے کیا، یہ خود یہودیوں نے کیا، لیکن اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی کہ ہوا بھی ہے کہ نہیں ہوا۔ سمجھ میں آ رہی ہے نا بات؟ اس پہ دو رائے نہیں ہو سکتی، کوئی کہ ہوا ہی نہیں ہے، تو اس کا سوائے اس کے دماغی علاج کرائے گا، اس کے علاوہ اس کا کوئی علاج، اس کا کوئی حل نہیں ہے۔ تو اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ خبر متواتر، متواتر خبر ہے، بہت سارے لوگوں سے آ رہی ہے۔ متواتر خبر اگر کافر بھی دیتے ہیں، اس کا بھی جھوٹا ہونے کا امکان نہیں ہوتا، کیونکہ انسان من حیث الانسان، اللہ نے اس کی ایسی فطرت بنائی ہے کہ اگر کوئی بھی ان میں اتنے سارے لوگ جمع ہوں گے تو کچھ نہ کچھ لوگ راز کو فاش کر دیتے ہیں کہ بھائی یہ گڑبڑ تھی، ہم جھوٹ بول رہے تھے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ قومیں مختلف علاقوں میں رہنے والی ساری ایک بات پر جمع ہو جائیں۔ اسی سے میں چھوٹی سی آپ کو مثال دوں، یہ جو آرم اسٹرانگ نے جب چاند پر قدم رکھا ہے، اس کو نقل کرنے والے متواتر لوگ ہیں، یعنی اس خبر کو۔ چند سال پہلے کیا ہوا، امریکہ میں کسی صحافی نے مضمون لکھا، مضمون یہ لکھا کہ انسان نے چاند پہ قدم رکھا ہی نہیں ہے، سب ٹوپی ڈرامہ ہے، یہ سب کیا ہے؟ ہیں وہی تو ہمارے داڑھی والے لوگ جو ہے نا اس قسم کی چیزوں سے ذرا جلدی متاثر ہوتے ہیں، ہمارے جو مولوی لوگ ہیں نا، کیونکہ ان کو ہر چیز امریکہ کے خلاف چاہیے بس، تو وہ ایک جذبہ ہوتا ہے ان میں دینی۔ اب وہ مدارس میں، بعض مدرسوں میں اور بعض اور میں دیکھو، انہی کے محققین نے کتنی زبردست تحقیق لکھی ہے کہ چاند پہ انسان نے قدم نہیں رکھے، یہ ایوئی بنائی ہوئی، اور اس میں کوئی ڈاکومنٹری بھی بن جاتی ہے سب قسم کی، بنا دی کہ دیکھو اور فیک ہے یہ، اس میں یوں ہو رہا تو اس کا پاؤں یہاں کیوں جا رہا ہے، چاند پہ تو یوں یہاں جانا چاہیے، کچھ بھی بنا کے اس نے پیش کر دیا۔ وہ بہت چلا، اس کا مضمون بہت بکا ہے، لوگوں نے بہت پڑھا، وہی نئی رپورٹ سامنے آئی ہے۔ لیکن جو لوگ جانتے ہیں خبر متواتر، خبر واحد، ان چیزوں کو علماء بھی جانتے ہیں، بہت علماء ہی اصل میں جانتے ہیں یہ چیزیں، تو ہم نے بڑے علماء سے سنا، میں نے ان کے سامنے ذکر کیا، ایسی رپورٹ آئی، انہوں نے کہا یہ صرف لطیفے ہیں جنہیں بیوقوف لوگ پڑھ کے خوش ہو جاتے ہیں۔ بعض صحافیوں کو شوق ہوتا ہے کہ کوئی ایسی چیز مارکیٹ میں لے کر آؤ جس سے میرا نام روشن ہو جائے، کیونکہ سب ایک بات کہہ رہے ہیں کہ چاند پہ قدم رکھا ہے، تو میرا کون پڑے گا؟ سب کو پتا ہے آپ مضمون لکھو چاند پہ قدم نہیں رکھا، ہاتھوں ہاتھ آپ کی کتاب بکے گی۔ تو ان لوگوں کا سوائے اس کے کوئی مقصد نہیں ہوتا، کیونکہ یہ عقلاً ممکن نہیں ہے کہ ایک اتنی بڑی حکومت، اتنی بڑی طاقت ایک دعویٰ کر رہی ہے جو جس کی ایک پوری دنیا میں ساکھ ہے، وہ جھوٹ بول رہی ہے، اس پہ جاپان بھی خاموش، فرانس کو بھی پتہ نہیں چلا، چائنا کو بھی پتہ نہیں چلا، ساری دنیا کے ملکوں نے اس کو تسلیم کر لیا، اور اب ایک آدمی اٹھ کے کہہ رہا ہے کہ وہ فیک تھا۔ ایسی باتیں ہوتی ہیں، ان سے متاثر نہیں ہونا چاہیے، اس سے پھر شریعت کا سارا نظام بھی تباہ برباد ہو جائے گا۔ تو خبر متواتر جو ہے نا، خبر متواتر جسے اتنے لوگ بیان کریں کہ جن کا جھوٹ پہ جمع ہونا عقل کیا کہے کہ یہ ممکن نہیں ہے، عقل سے مراد ایسے آدمی کی عقل جو واقعی عقل مند ہو، ہٹ دھرم ہو، ضدی ہو، اس کا پھر کوئی حل نہیں۔ ایک دفعہ میرا کسی سے مناظرہ ہو رہا تھا، بات چیت ہو رہی تھی، میں نے ان کو یہ بتایا کہ خبر متواتر سے یہ چیز ثابت ہے، تو انہوں نے کہا خبر متواتر میں کچھ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے دلیل سے ثابت کرو، دلیل سے۔ میں نے کہا بھائی خبر متواتر، کہہ رہا نہیں میں دلیل کو مانتا ہوں، گویا خبر کو کہ کسی کا نقل کرنے کو وہ دلیل مانتے ہی نہیں ہے، کوئی آپ کو آ کے خبر دینا یہ دلیل ہی نہیں ہے۔ میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے، اس پر قائم رہنا۔ میں نے کہا آپ کے والد کا نام کیا ہے؟ اس نے کوئی نام بتایا، مجھے بھی یاد نہیں، فار ایگزامپل ستار بھائی، ہم ہر جگہ ستار بھائی کو رگڑ دیتے ہیں، ستار بھائی نام بتایا اس نے۔ میں نے کہا اس کی کیا دلیل ہے کہ یہ ستار بھائی ہیں؟ آپ کے والد کیا ہیں، کون ہیں ستار بھائی، اس کی کیا دلیل ہے؟ کہہ رہے میری والدہ کہہ رہی ہے۔ میں نے کہا یہ والدہ سے سن کے آپ نے یقین کر لیا،
ہے بھائی یہ بھی تو خبر ہے نا، خبر خبر ہے، کہہ رہے وہ تو سب کو پتا ہے. میں نے کہا سب کے کہنے سے آپ بغیر دلیل کے، آپ کو تو سب سے پہلے ڈی این اے رپورٹ لینی چاہیے، اور ڈی این اے رپورٹ بھی دلیل ہے ڈاکٹر کے لیے، جس ڈاکٹر نے خود تحقیق کی ہو. آپ کے لیے وہ دلیل عقلی نہیں ہوگی بلکہ نقلی ہوگی، کیونکہ آپ ڈاکٹر پر اعتماد کر رہے ہیں کہ ڈاکٹر کہہ رہے ہیں ہاں بھائی یہی اس کے ابا ہیں، ورنہ آپ خود تھوڑی سائنسدان ہیں کہ آپ نے وہ اس کے جو ہے نا وہ سیلز چیک کی ہو. آپ کو تو ڈاکٹر نے کہا بھائی یہ رپورٹ یہ کہ ستار بھائی کے بالکل سیلز جو ہے نا آپ سے میچ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے یہ آپ کو تھوڑی پتا ہوتا ہے، یہ تو پھر بھی ڈاکٹر کے کہنے پر ہی. آپ کسی نے مجھ سے کہا کہ جو زنا کے لیے اسلام نے چار گواہ لگائے ہیں شرط، تو آج کل تو ڈی این اے سے پتا چل جاتا ہے کہ زنا کیا ہے کہ نہیں، تو آج کل چار گواہ نہیں ہونے چاہیے. میں نے کہا آج کل بھی چار گواہ. انہوں نے کہا بھائی ڈی این اے سے تو یہ جو رپورٹ ہے یہ تو یقینی ہوتی ہے، مشین کی جو رپورٹیں ہیں یقینی ہوتی ہیں، چار گواہ میں غلطی کا امکان ہے، رپورٹ میں غلطی نہیں. میں نے کہا رپورٹ پیش کرنے والا گڑبڑ کر سکتا ہے. ایک آدمی کسی کو مروانے کے لیے، زنا کی سزا دلوانے کے لیے ڈاکٹر تو جھوٹ بول سکتا ہے نا، اس لیے شریعت نے اس کی رپورٹ اعتبار نہیں کیا ہے. چار آدمی گواہی دیں گے، اب سوال پیدا ہوتا ہے یہ بھی تو جھوٹے ہو سکتے ہیں، تو بھائی جب یہ جھوٹ بول کے کسی کو سزا دیں گے تو ان کو قیامت کے دن سزا ملے گی، وہ اس کا بدلہ اللہ لے لیں گے، مشین کو سزا نہیں مل سکتی. سمجھ میں آ رہی ہے نا بات؟ تو اسلام نے بندوں پہ ڈالا ہے بھائی، بندہ اس کی ذمہ داری لے، تاکہ وہ جھوٹ بولے تو کل قیامت میں اس کو سزا ملے گی اور اس مظلوم کو اللہ بدلہ دلائیں گے. مشینوں پہ اللہ ذمہ داری ڈالیں گے تو مشینوں کو کیا قیامت کے دن کیا ملے گا؟ کچھ بھی نہیں ملے گا. ٹھیک ہے، اس لیے بندہ نے ساری چیزیں ڈالی ہیں، بندہ کہے کہ میں نے دیکھا ہے کہ اس کو زنا کیا، بندہ اس کی ذمہ داری قبول کرے. تو میں یہ کر رہا تھا کہ میں نے ان سے کہا کہ آپ کے پاس اپنے والد کے والد ہونے کے، کہ یہ میرے واقعتا ابا ہیں، اس کی سوائے نقلی دلیل کے اور کوئی دلیل نہیں ہے. لوگوں کے کہنے سے آپ نے مانا ہے، لوگوں کے کہنے سے. اور آج تک جتنا نسب چلا آ رہا ہے وہ سب کس کے کہنے سے لوگ مانتے چلے آ رہے ہیں؟ ہے بھائی کوئی پٹھان ہے، کوئی پنجابی ہے، کوئی مہاجر ہے، کوئی سرائیکی ہے، یہ تو لوگ کہہ رہے ہیں. تو یہ ایک انسانی فطرت ہے اور اللہ کا نظام ہے کہ اتنے سارے لوگوں کو اللہ جھوٹ پہ جمع نہیں کرتے. اب میں ایک سوال پوچھتا ہوں، اگر یہ پیغمبروں کا سلسلہ معاذ اللہ غلط ہوتا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، تو چلو مسلمان انکار کر دیتے ان کا، مسلمان کہتے، یعنی سوری مسلمان اقرار کرتے. اس وقت دنیا کی جو سب سے بڑا مذہب ہے نا اس وقت دنیا میں، وہ عیسائیت ہے، اس کے بعد دنیا کا سب سے بڑا مذہب اسلام ہے، اور پھر جو ہے نا بہت بڑی تعداد میں یہودی بھی ہیں. تو اس کو اگر آپ ان پوری دنیا کی آبادی کو ملائیں، جو ایک بہت بڑی آبادی، اور یہ دنیا کی مہذب انسان ہے، ایسا نہیں ہے کہ یہ وہ کھانے والے کتے اور چھپکلیاں کھانے والے لوگ ہوں، یہ دنیا میں دوسروں کی نسبت زیادہ تہذیب یافتہ سمجھے جاتے ہیں. تو یہ سب نقل کرتے چلے آ رہے ہیں ہمیشہ سے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، عیسائی بھی مانتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نام کے ایک بندے پیدا ہوئے تھے، عرب میں تھے، ان کی یہ انہوں نے دعوے کیا، یہ انہوں نے تعلیمات کو عام کی، اس طرح سے تلوار چلائی، اور عیسیٰ نامی شخصیت آئے تھے اور موسیٰ علیہ السلام آئے تھے. ان شخصیتوں کے وجود پر جو ہمارے پاس سب سے بڑی دلیل ہے وہ کیا ہے؟ اخبار متواترہ، تواتر کے ساتھ یہ خبریں آ رہی ہیں. دوسری بات یہ کہ ان شخصیتوں کے بزرگ ہونے پر بھی، نیک ہونے پر بھی متواتر خبریں قائم ہیں. اس وقت دنیا کی سب سے بڑی آبادی عیسائیوں کی ہے، اور وہ تمام کے تمام عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مقدس سمجھتے ہیں. اگر عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام معاذ اللہ جھوٹے نبی ہوتے، دنیا کی اتنی بڑی آبادی ان کے پاک دامن ہونے کی قائل نہ ہوتی، بلکہ ان کو خدا نہ سمجھتی، کیونکہ یہ انسانی فطرت اس کو قبول نہیں کرتی کسی فراڈی کو اتنے سارے لوگ تسلیم کر لیں اور اتنے سارے لوگ اس کو باقاعدہ معبود بنا کے عبادت شروع کر دیں اس کی، ایسا عقل ممکن نہیں ہے. اور ایک مہذب قوم دنیا کی، پڑھی لکھی قوم، ذہین قوم. اور پھر ایک بات اور یہ بھی ہے کہ ہمارے ہاں بعض لوگ انکار کر دیتے ہیں کسی چیز کا کہ یہ میری عقل میں نہیں آتی، لیکن ان کو ماننا پڑتا ہے اگر اس کو اس کی خبر دینے والے بہت سارے ہوں. کہیں یار عقل میں نہیں آتی، لیکن اتنے سارے بندے کہیں مان لیتا ہوں. تو کیا مطلب؟ جب بہت سارے لوگ خبر دیتے ہیں تو آپ اپنی عقل سے، بولو نا بھائی کیا ہو گیا آپ لوگ،
پیچھے ہٹ جاتا ہے کہ یار یہ میرا دماغ خراب ہو گیا، اتنے لوگوں کا نہیں خراب، حالانکہ وہ چیز آپ کی اگرچہ سمجھ میں نہ آ رہی ہو. مثال کے طور پر خدا نخواستہ کہیں دھماکہ ہوا، آپ بھی وہیں قریب کھڑے ہوئے تھے، اب لوگ آ کے آپ کو خبر دے رہے ہیں ادھر دھماکہ ہوا ہے، آپ کو آواز نہیں آئی دھماکے کی، تو آپ کی عقل کیا کہے گی؟ بھائی دھماکہ نہیں ہوا. کہو گے ہوا ہوتا تو میرے بھی تو کان ہے. لیکن ایک نے آ کے خبر دی، آپ کہا میں جھوٹ بول رہا ہے، بے وقوف بنا. دوسرے نے آ کے خبر دی، آپ کہیں گے جھوٹ بول رہا ہے. تیسرے نے، چوتھے نے، پانچویں نے، چھٹے نے، سب کہہ رہے ہیں اگلے دن اخبار، اگلے ہڑتال ہو گئی بھائی، ٹھیک ہے نا، اسٹرائک ہو گئی، اتنے لوگ مر گئے. تو اگر سے آپ کی عقل نہیں مانی، لیکن آپ پھر کیا فیصلہ کرو گے؟ یار ممکن ہے میں کسی ایسے خوابوں خیالوں میں ہوں، گم ہوں، کہ دھماکے کی آواز کی طرف میری توجہ نہ ہوئی، ورنہ میرے جیسے کان ہے تو یہ بھی پبلک کے بھی تو میرے جیسے ہی کان ہے نا. اگر میں کہوں میرے کانوں میں فالٹ نہیں ہے تو اتنے سارے لوگوں کے کانوں میں پھر فالٹ کو ماننا پڑے گا. نتیجہ میں ایک چھوٹا سا اپنا واقعہ سناتا ہوں. میں موبائل لے کر گیا، آواز بہت ہلکی آ رہی تھی اس کے اسپیکر میں. میں سرینا مارکیٹ لے گیا، میں نے کہا یار اسپیکر کا فالٹ ہے، آواز نہیں آ رہی. ایک دکاندار کو دکھایا، اس نے چیک کیا، بولا بالکل صحیح ہے. میں نے کہا پاگل ہے، جھوٹ بول رہا ہے، شور میں اس کو جو ہے نا وہ، یا اس کا تو کچھ ہوگا مسئلہ، اس کو آتا نہیں ہے ٹھیک کرنا، تو بے وقوف بنا رہے کہ یار کہیں اور جاؤ. دوسرے کے پاس لے کر گیا، وہ کہہ رہا بالکل ٹھیک ہے. تیسرے کے پاس لے کر گیا، چوتھے، پانچویں، چھ، سات کے پاس لے گیا، سب کہہ رہے بالکل ٹھیک ہے. میں نے کہا پھر فالٹ کس کا ہے؟ کہہ رہا آپ کے کان کا فالٹ ہے. اور واقعی میرے کان کا فالٹ، کان بند تھا، ٹھیک ہے، کان کا فالٹ تھا. مجھے یقین نہیں آ رہا تھا. کیوں یقین اس لیے نہیں آ رہا تھا کہ بھائی اگر کان کا فالٹ ہوتا تو باقی چیزیں کیوں سنائی دے رہی ہیں پھر؟ لیکن باقی چیزوں میں اور موبائل کی آواز میں تھوڑا سا بہرحال کچھ نہ کچھ گھما پھرا کے تاویل کرنی پڑے گی، کیونکہ یہ اتنے سارے لوگ کہہ رہے ہیں تو بھائی آپ غلط ہو، یہ صحیح ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ صحیح ہو اور یہ غلط ہو جائیں. تو یہاں میں ایک اور بات آپ کو بتاتا ہوں کہ جتنے آسمانی مذاہب ہیں، جتنے آسمانی مذاہب، ان تمام آسمانی مذاہب کی جو بنیاد ہے وہ یہ ہے کہ مرنے کے بعد جنت بھی ہے اور جہنم کی آگ بھی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ نافرمان کو کیا ملے گا؟ آگ میں جلنا پڑے گا. کافر ہمیشہ جلے گا اور اہل ایمان جلنے کے بعد جہنم سے نکل جائیں گے، مگر جلیں گے وہ. گناہوں کی سزا اللہ نے آگ رکھی ہے، آگ، زنا کی سزا، چوری کی سزا، نماز قضا کرنے کی سزا، یہ آگ ہے جہنم. تبھی تو قرآن بار بار ڈرا رہا ہے، فتقوا النار التی وقودها الناس والحجارۃ، اس آگ سے بچو جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں. تو یہ جو ہمارا لبرل طبقہ ہے نا، لبرل طبقہ، اس کو اس سزا کا یقین نہیں آتا کہ یار یہ ڈرانے کے لیے، ورنہ اللہ کی ذات سے یہ بہت بعید ہے کہ وہ کسی کو سزا دینے کے لیے آگ میں ڈال. اور عقل بھی نہیں مانتی بھائی، جس کی جتنی سزا ہو، جس کا جتنا جرم ہو سزا اتنی ہونی چاہیے نا. کسی نے چوری کی ہے، ایک سال کے لیے جیل میں ڈال دو، دو سال کے لیے جیل میں ڈال دو. زنا کیا، 100 کوڑے لگا کے چھوڑ دو اس کو. لیکن ہم احادیث میں کیا دیکھتے ہیں؟ ایک نماز چھوڑنے پر اتنے سال جہنم میں. اور حدیث میں آتا ہے نا، قرآن میں تو بہت ہی واضح ہے، وہم فیہا کالحون، جہنم میں جل جل کے کوئلہ بن جائیں گے. بہت سے لوگوں کو اس وجہ سے اسلام پہ اعتراض ہوتے ہیں کہ یہ اگر، یعنی اسلام واقعی اللہ کا بنایا ہوا دین ہوتا تو اس نے یہ کیوں بیان کیا ہے کہ یہ اتنی شدید سزائیں، آگ میں جلتا ہوا آپ کسی کو نہیں دیکھ سکتے، بہت سخت سزا ہی ہے. تو بات یہی ہے کہ یہ سزا اگرچہ آپ کی اور میری سمجھ میں نہیں آ رہی، نہیں آ رہی، لیکن یہ یہی بات ہے کہ اس سزا کو نقل کرنے والے صرف مسلمان نہیں ہیں، اس سزا کو نقل کرنے والی دنیا کی اکثر آبادی ہے جو پیغمبروں سے لے کے نقل کر رہی ہے. یہودی بھی سارے یہی کہتے ہیں، مرنے کے بعد جنت بھی ہے جو باغات ہوں گے، اور اس میں نافرمانوں کے لیے جہنم کی آگ اللہ نے تیار کر کے رکھی ہوئی ہے. اور یہودیوں نے کہاں سے سنی ہے یہ باتیں؟ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے، داؤد علیہ السلام سے، سلیمان علیہ السلام سے، زکریا علیہ السلام سے، جو اپنے وقت کے بڑے بڑے بزرگ تھے، سب نے ایک بات کہی ہے. اور ان کی کتابوں میں ہزاروں سالوں سے آج تک یہ چلا ہوا آ رہا ہے، ہر صفحے پر جنت کا تذکرہ، جیسے قرآن میں ہر صفحے پر جہنم کا تذکرہ ہے. یہودی اتنی تحریف کرنے کے بعد بھی اپنی کتابوں سے جنت اور جہنم کو، بولو بھائی، نہیں نکال سکے. حالانکہ بہت کچھ نکالا انہوں نے، مگر کتنا نکال، جیسے ہم کہتے ہیں بھائی قرآن سے جہاد کو کیسے نکالو گے، کتنا نکالو گے، کتنا نکالو گے، نکال ہی نہیں سکتے. ایک دو آیتیں ہوتی تو نکال دیتے. قرآن سے تبلیغ کو کیسے نکالو گے، قرآن سے نماز کو کیسے نکالو گے، شروع سے نماز، ہر رکوع میں نماز، ہر رکوع میں زکات،
کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ آپ اگر نکالو گے تو وہ کتاب ہی چینج ہو جائے گی پوری. تحریف کا فداروں کے لیے اللہ نے جنت باغات کر کے رکھی, اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے, اور نافرمانوں کے لیے اللہ نے دہکتی ہوئی آگ تیار کر کے رکھی ہے جو اللہ کے غضب کا اظہار ہوگی وہ آگ. پھر یہودیوں کو عیسائی نہیں مانتے, عیسائی کہتے ہیں یہ غلط ہے, لیکن عیسائی یہودیوں کی جنت اور جہنم کی تصدیق بولو نا بھائی کرتے ہیں. کہتے ہیں یہودی یہ صحیح کہتا ہے کہ جنت بھی ہے اور جہنم بھی. کیوں؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان سے پہلے جتنے ہزاروں پیغمبر گزرے ہیں, عیسائیوں کے پاس تو صرف انجیل نہیں ہے, انجیل سے پہلے کے صحیفے بھی ہیں جن کو عہد قدیم اور عہد جدید کہتے ہیں. وہ تو پرانے صحیفوں کی بھی تلاوت کرتے ہیں. وہ تمام صحیفوں کو عیسائی قرآن کے علاوہ تمام صحیفوں کو برحق مانتے ہیں. ان تمام صحیفوں میں عیسائیوں نے اتنی تحریف کی ہے جتنی یہودیوں نے تورات میں نہیں کی. اتنی تحریف کی عیسائیوں نے کہ اس میں ایسی ایسی اوٹ پٹانگ چیزیں ڈال دی ہیں کہ بھئی تمہیں ایک تھپڑ مارے تو تم دوسرا گال آگے کر دو. اب یہ تو اللہ کی تعلیم نہیں ہو سکتی, ایک تھپڑ مار رہا تو دوسرا بھی آگے کر دو. قرآن میں بھی ہے, تورات میں بھی ہے کہ وجزا سیئتن سیئتم مثلھا, اگر تمہارے اوپر کوئی ظلم کرے تو تم اتنا بدلہ لے سکتے ہو, انتقام لے سکتے ہو اس سے, اور یہ بھی فطرت کو بھی ہے. یہ تو کتنی تحریفیں کر دی عیسائیوں نے, کر کر کے اس کا جو ہے نا حلیہ بگاڑ دیا, مگر وہ جنت اور جہنم کو بولو نا یار کیا نہیں نکال سکے, نہیں نکال سکے, کیونکہ کتنا نکالتے, کتنی تحریفیں کرتے, وہ نہیں نکال سکے. کیا ان کا بھی اتفاق ہے اس پر کہ اللہ نے نافرمان کے لیے آگ تیار کر, اللہ ہم سب کو بچائے اس آگ سے. نافرمان کے لیے کیا ہے؟ جہنم کی آگ. زانی کے لیے, شرابی کے لیے, کافر کے لیے, مشرک کے لیے, جو نافرمان ہے اس کے لیے کیا ہے؟ جہنم کی آگ. پھر اسلام آیا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری باتیں بتائیں کہ یہودیوں کی یہ غلط ہیں, یہ انہوں نے تورات میں تحریف کی ہے, یہ عیسائیوں نے تحریف کی ہے. اس قرآن نے بعض بہت ساری چیزوں کی ان کی نفی کی کہ یہ انہوں نے اپنی طرف سے ڈالی ہوئی ہیں چیزیں, لیکن قرآن نے یہاں آ کے, اس قرآن نے بھی یہ بتایا کہ تورات اور انجیل کا یہ جو مضمون ہے کہ جنت اور جہنم, حالانکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں پیدا ہو رہے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو فلسطین کے جو انبیاء جو فلسطین میں گزرے ہیں, یہ تو سارے ابراہیم علیہ السلام کی اولادیں ساری فلسطین میں گزری ہیں, ان کا مکہ اور مدینہ سے تو کوئی تعلق ہی نہیں تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کبھی کوئی کتاب پڑھی نہیں ہے زندگی میں, لکھنا پڑھنا نہیں جانتے. دیکھو کوئی بھی اسکالر یا کوئی بھی آدمی مضمون پیش کرتا ہے نا تو وہ کتابیں پڑھ کے ان سے متاثر ہوتا ہے اور پھر اس کے بیانات میں, اس کی تقریروں میں اس کا اثر نمایاں ہوتا ہے. آپ اگر سیکولر طبقے کی کتابیں پڑھیں گے تو آپ تھوڑے تھوڑے دہریے ہوتے چلے جائیں گے. آپ تھوڑا اپنی مجلسوں میں مذہبی ہونے کے باوجود بعض دفعہ تھوڑی سی مذہب کی نفی بھی کریں گے کہ یار اتنا فنڈامنٹل نہیں ہونا چاہیے, اتنا بنیاد پرست نہیں ہونا چاہیے. اور اگر آپ پڑھیں گے جناب کتابیں کٹر مذہبی لوگوں کی, تو آپ کتنے ہی سیکولر ہو تھوڑا تھوڑا آپ کو مذہب سے محبت میرے خیال ہے نہیں ہوگی, آپ لوگوں کو ہوگی تھوڑی تھوڑی. آپ اگر سپاہی صحابہ کی تقریریں سنیں گے, ٹھیک ہے, ان کی کتابیں پڑھیں گے, ہر بیان میں آپ شیعہ کا موضوع لے کر آئیں گے. جس بیان میں شیعہ کا موضوع نہ ہو, شیعہ کافر نہ ہو, آپ کہیں گے یہ تو اسلام کی تبلیغ ہی نہیں. میں کس خدا نخواستہ نے کسی کا مذاق نہیں اڑا رہا, میں ایک بات کر رہا ہوں کہ یعنی یہ انسان پر اثر آتا ہے اس چیز کا. تو ہم یہ کہتے ہیں, ہم یہ پھر قابل کرتے ہیں بھائی اسلام اصل میں یہ اٹھا بیٹھا ان لوگوں میں اتنا ہے کہ اب اس کے ہر بیان میں گھوم کر کے, میرے بیان میں جو لوگ بیٹھتے ہیں آپ کو پتا ہے وہ ہر مجلس میں جو ہے نا دوسری شادی کا تذکرہ چھیڑ دیتے ہیں. لوگ کہہ دیتے ہیں کہ چینل جو ہے نا وہاں سے مل رہا ہے. تو جب کوئی کسی سے متاثر ہو کر کوئی بات کرے تو اس کی بات اتنی اوتھینٹک اس لیے نہیں ہوتی. ہم کہتے ہیں یہ اس کی اپنی تحقیق نہیں ہے, یہ اس ماحول کا پلا ہوا ہے تو ظاہر ہے اسی قسم کی باتیں کرے گا. جیسے ایک سیٹ صاحب کو بکرا چاہیے تھا تو وہ کچھ لوگ آئے, اس کو بکرا دکھایا کہ بھئی یہ بکرا ہے, یہ بڑا زبردست ہے, قربانی کے لیے چاہیے تھا. کہا یہ ایسا بکرا ہے کہ اگر آپ یوں کر کے گوشت پھینکیں گے یہ چھلانگ مار کے جائے گا اور چپٹ کے لے آئے گا. اب یہ تو چھوڑو ہے نا, اس کے منہ سے نکل گیا یہ. تو وہ حیران ہوا کہ یہ بکرا ہے یا کتا ہے. ہے بکرا مگر اس کی صفات تو جو بیان کر رہے وہ کون سی ہیں؟ کتوں والی ہیں, جھپٹنا پلٹنا. کہہ رہے اصل میں ہے تو بکرا لیکن بچپن سے ہی نا اس کا کتوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا بہت رہا ہے. بچپن سے ہی اس کا کتوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا چونکہ زیادہ رہا ہے, لہذا کچھ کوالٹیز اس میں کتوں والی کہیں گے, جھپٹنا پلٹنا اس قسم کی چیزیں.
तो जो जिसके साथ रहता है उसकी वजह से बाज दफा ऐसी बातें करने करने लगता है वो, तो हम कहते हैं यार ये तो ये बैठा ही है, ये तो करेगा इस किस्म की बातें। लेकिन हम देखते हैं कि फिलिस्तीन की जमीन बिल्कुल एक अलग है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में 40 साल गुजारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ना लिखना जानते ना पढ़ना जानते ना यहूदियों से वाकिफ ना ईसाइयों से, क्योंकि यहूद और नसारा थे भी तो मदीना में थे जो 400 किलोमीटर दूर है मक्का से। और ऐसा नहीं था उस जमाने में सुबह शाम लोग जा रहे हैं किताबें लेके, वो मदीना जाना उस जमाने में एक दफा बस चले गए तो चले गए, ऐसा नहीं था कि जा रहे हैं आ रहे हैं रोजाना के हिसाब से। तो इतना दूर थे यहूदी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से बिल्कुल भी वाकिफ नहीं। और ये ऐसी बात नहीं है जो मैं कह रहा हूं, ये गोरे भी कहते हैं, ये तारीख कहती है, जितने भी राइटर हैं चाहे वो अंग्रेज हो चाहे वो यहूदी हो, सब कहते हैं कि भाई मक्का में ना यहूदी था ना ईसाई था। मक्का में कौन थे? मुशरिकीन मक्का, जो आसमानी किताबों से वाकिफ ही नहीं थे, वो जानते ही नहीं थे मूसा कौन है, ईसा कौन है, और ज़करिया अलैहिस्सलाम कौन है, दाऊद अलैहिस्सलाम कौन है, उनकी क्या तालीमत, वो जानते ही नहीं थे ये बात। लेकिन जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुरान पेश किया उसमें भी अलहम्द से लेके वन्नास तक ये बात कि फरमाबरदारों के लिए जन्नत के बागात और नाफरमानों के लिए बोलो भाई जहन्नम की आग। तो इस पॉइंट पे आके इस्लाम ने भी उनसे इत्तेफाक किया कि ये सही कह रहे हैं। हदीस में आता है कि एक यहूदी औरत आई, उसने हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से कहा कि कब्र में जब मैयत को दफन किया जाता है तो मैयत को अगर वो नाफरमान है तो अजाब होता है। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा को ये बात मालूम नहीं थी, उन्होंने पहली दफा सुना, कभी नबी से नहीं सुना था, सुनी थी उन्होंने ये बात, नबी से ही सुना वो जन्नत और जहन्नम, कब्र का नहीं सुना था। तो हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिक्र किया कि एक यहूदी इस तरह कह के गई है। अब यहूदी तो अक्सर बेचारे बेचारे तो नहीं कहना चाहिए, छोड़ू ही हुआ करते थे ना। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी बात सुना, फरमाया कि इसने सच कहा है, इसने सच कहा है। क्या मतलब? यहूदी झूठ बोलते हैं मगर ये बात क्या कर रही है? सच। तो इस्लाम ने इसकी तस्दीक की है, ये सच कह रहे हैं। तो मैं यह कर रहा हूं कि इस्लाम भी ये कह रहा है, यहूद और नसारा भी ये कह रहे हैं, और ये खुद नहीं कह रहे, किताबें पढ़ के कह रहे हैं, और जिन शख्सियतों की तरफ इन किताबों की निस्बत है उन शख्सियतों को एक बहुत बड़ी दुनिया मानती है। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, ज़करिया अलैहिस्सलाम, दाऊद अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम, इनको तो मुसलमान भी मानते हैं, यहूदी भी मानते हैं और ईसाई भी मानते हैं। तो इस पे आके सारे मुत्तफिक हो जाएंगे मूसा अलैहिस्सलाम की क्या तालीमात थी। तो वो तालीमात भी ये थी कि जन्नत भी बरहक है और जहन्नम भी बरहक है। अब भी अगर कोई बदबख्त ये कहता है कि मैं नहीं मानता, मेरी अकल में नहीं आती, इसका मतलब ये है कि वो खबर मुतवातिर का इंकार कर रहा है, वो इस बात का इंकार कर रहा है। लिहाजा ये तो मानना ही पड़ेगा कि जहन्नम की आग है नाफरमानों के लिए और अल्लाह ने फरमाबरदारों के लिए जन्नत के बाद। अच्छा, जन्नत की जो तफसीलात हैं तौरात में, इंजील में और कुरान में, वो तफसीलात बिल्कुल एक जैसी, वही हूरों का तस्करा है उसमें, वही शहद की नहरें हैं, वही दूध की नहरें हैं। और जन्नत को बाग कहा गया है, जन्नत अरबी में बाग को कहते हैं, बागात हैं, बागात, वही याकूत और मरजान के पत्थर, वो सारी चीजें जो कुरान में है वही यहूद और नसारा की किताबों में भी हैं, वही कोई फर्क नहीं है उसमें। ऐसा नहीं है कि कुरान कुछ ऐसी चीजें बयान कर रहा हो जो तौरात इंजील से हटकर, जन्नत की वही नेमतें और जहन्नम के बारे में जो कुरान में है वही तौरात में वही इंजील में है। तो भाई ये इतने सारे लोग क्या, कब इनका इस्तेमाल हुआ था कि हम ऐसी चीज घड़ के पब्लिक के सामने लेकर आएंगे? अगर आप कहते हो ना कि ये खबरें गलत हैं, इसका मतलब वो माजी में कहीं ऐसा मुसलमान और यहूदी और ईसाइयों सारों ने मिल बैठ के गठजोड़ किया कि यार अपनी किताबों में क्या करो, जन्नत और जहन्नम डाल दो ताकि कम से कम तुम्हारे नहीं बने तो हमारे बन जाए, हमारे नहीं बने तो तुम्हारे बन जाए। ये गठजोड़ कब हुआ है? जैसे मैं एक सवाल पढ़ता हूं अहले हदीस हजरात से कि छोड़ो फिर वो चैनल चेंज हो जाएगा, ठीक है, छोटा सा सवाल कि ये जो अगर 8 रकतें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है तरावी, तो ये जब दुनिया में 20 शुरू हुई थी तो उस वक्त उम्मत ने एहतजाज क्यों नहीं किया? कोई एक मुफ्ती दिखा दो माजी में 1400 साल में जिसने ऑब्जेक्शन किया हो कि ये उम्मत में गलत बिदत का रिवाज पड़ रहा है, ठीक है ना? कोई एक भी नहीं मिलता, कहीं पूरी इस्लामी तारीख इससे खामोश है, किसको एक भी नहीं मिलेगा। हत्ता कि अल्लामा शामी ने आज से 100-150 साल पहले लिखा है कि पूरी दुनिया में
کوئی مسجد ایسی نہیں ہے جہاں 20 رکعت سے کم تراوی ہو رہی ہو، یعنی سعودیہ میں بھی تمام مسجدوں میں 20 ہی ہو رہی تھی. تو سوال یہی پیدا ہوتا ہے نا کہ یہ جو پوری دنیا میں 1400 سال سے ایک رواج چلا آ رہا ہے، تو جب امت نے 8 چھوڑ کے 20 پہ آئی ہے، جس وقت ٹرننگ پوائنٹ لیا ہے امت نے، یو ٹرن لیا ہے، تو وہ پوائنٹ پہ امت خاموش کیوں رہ گئی؟ اہل حدیث صاحب تو یہ کہتے ہیں نا اصل سنت 8 ہے، اس کا مطلب اصل جب 8 ہے تو پھر 8 پر امت چلی ہوگی، آگے آگے امت نے تھوڑا سا ایڈیشن کیا اس میں، چلو جی بڑھا دو. تو وہی بات ہے کہ جب یہ چینج کہاں ہوا. ایک دفعہ میں پنجاب میں تھا تو ایک اہل حدیث میرے سامنے آئے، انہوں نے مجھے ایک دلیل دی طلاق کے مسئلے پر، انہوں نے ایک عجیب دلیل دی. انہوں نے کہا کہ دیکھو سوڈان میں نا 1953 میں اس قانون کو تسلیم کیا گیا کہ 3 طلاقیں ایک ہوتی ہیں، اور وہ قانون پاس ہو گیا اسمبلی میں. پاکستان میں 1964 میں یہ قانون پاس ہوا ہے کہ اکٹھی 3 طلاقیں ایک ہوں گی. مصر میں 1900 فلاں میں یہ قانون پاس ہوا ہے کہ اکٹھی 3 طلاقیں ایک ہوں گی. تو جب اتنی دنیا نے تسلیم کر لیا تو آپ کیوں نہیں مان رہے؟ اتنی بڑی بڑی حکومتیں تسلیم کر رہی ہیں، ان کی اسمبلیوں سے قانون پاس ہو رہا ہے کہ 3 ایک ہوں گی. میں نے ان کو فوراً پکڑ لیا. اچھا، وہ ان کو جو لے کر آئے تھے وہ ان سے بڑے متاثر تھے کہ مولوی صاحب اس دلیل کا تو میرے پاس کوئی جواب ہی نہیں ہے، کیونکہ اتنی بڑی بڑی حکومتیں، وہاں اتنے بڑے بڑے علامے ہیں. ظاہر ہے مصر کی حکومت کہتی تو اپنے آپ کو اسلامی ہے، تو وہاں اتنے بڑے بڑے مفتیان نے جب اسمبلی میں قانون پاس کروا لیا، آئین کا قانون کا حصہ بنا دیا. سوڈان ایک اسلامی ریاست ہے، مصر ہے، ترکی ہے، یہ اتنے بڑے بڑے ریاستوں میں جب ایسا ہو گیا ہے، اس کا مطلب یہ تو دلیل تو ہوگی نا کوئی. میں نے ان کو ایک فوراً پکڑ لیا. میں نے کہا تو انہیں کی بات سے پتا چل رہا ہے کہ یہ غلط ہے. میں نے کہا اس مصر فتح کب ہوا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں. نہیں آ رہی میرا خیال بات. اور 1953 میں قانون چینج ہو رہا ہے مصر کا. بہت مشکل ہے آپ لوگوں کو سمجھانا بھائی. 1953 میں قانون چینج ہو رہا ہے، تبھی تو کہہ رہا ہوں 1953 میں یہ قانون بنا ہے. اس کا مطلب 1953 تک، حضرت عمر کے دور سے 1953 تک مصر کی اسمبلی میں 3 کو 3 سمجھا جاتا تھا. نہیں آ رہی بات. اور جتنے ملکوں کے 1857 اور فلانا 57، میں نے کہا یہ جتنی اسلامی ریاستوں کے آپ نام لے رہے ہو، خلفائے راشدین کے دور میں یہاں اسلام داخل ہو چکا تھا، اور اس وقت سے لے کے اب تک ان کی اسمبلیوں میں جو قانون اور عدالتوں میں تھا وہ 3 کتنی ہے 3 ہے. اب چینجنگ ہو رہی ہے، تو خود ہی سمجھ لو کہ اس کا مطلب 1400 سال سے مسلمان گھاس کھا رہے تھے، ان کے نہ کوئی مفتی تھے ڈھنگ کے، نہ کوئی عالم تھے، وہ سارے احمق اور معاذ اللہ بیوقوف تھے. اب آگے 15ویں صدی کے میں کچھ مفتی پیدا ہو گئے ہیں جن کو سمجھ میں آئی کہ یار یہ تو ہم نے 1400 سال سے کیا کر رہے تھے، ہم غلط کر رہے تھے. تو ساری دنیا چینج کر دے. اب کی چینجنگ کا اعتبار نہیں، آج کے مفتی کا اعتبار نہیں ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ آج کوئی مفتی ایک بات کرتا ہے تو اس کو پرکھا جائے گا، پہلے کسی نے یہ باتیں ہوئی ہیں کہ نہیں ہوئی ہیں. پہلے جب ساری دنیا ایک کام کر رہی ہے تو اب آپ اس کو چینج کریں گے تو آپ غلط ہوں گے، وہ سارے غلط نہیں ہو سکتے. سمجھ میں نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات. یہ کامن سینس کی باتیں ہوتی ہیں. کس کی باتیں ہوتی ہیں؟ یعنی سینس ہوگی تو سمجھ میں آ جائے گی انسان کے. تو پھر میں نے کہا کہ سعودیہ کا حوالہ نہیں دیا آپ نے، مکہ مدینہ کا. سعودی عرب کی عدالت نے یہ قانون تبدیل نہیں کیا، کیونکہ سعودی عرب میں تقریباً 30-40 سال پہلے وہاں پر بھی یہ دوبارہ سے قانون پیش کی. سعودی عرب میں بھی صدیوں سے 3 کو 3 ہی سمجھا جاتا رہا عدالتوں میں، جب سے وہاں اسلام ہے. ترک کی خلافت تھی یا خلافت عباسیہ تھی یا خلافت عثمانیہ تھی، بنو امیہ کی خلافت، جب سے اسلام تو سعودی عرب سے ہی شروع ہوا ہے. تو اس وقت سے لے کر آج سے 30-40 سال پہلے تک سعودی عرب کی عدالت میں 3 کو 3 سمجھا جاتا تھا. 30-40 سال پہلے جب یہ پوری دنیا میں یہ قانون چینج ہوا ہے، سلفی حضرات کا غلبہ ہوا، تو سعودی عرب میں بھی چینج ہونے کی کوشش کی گئی، بھائی عدالت کے قانون کو کیا کر دیا جائے، تبدیل 3 کو 1 قرار دیا جائے. جب سلفی حضرات کا غلبہ ہوا تو سعودی حکومت نے نوٹس جاری کیا کہ بھائی مسئلہ اہم ہے، چند لوگوں کی رائے پر ہم قانون تبدیل نہیں کریں گے. پورے عرب، سعودی عرب کے سارے علماء کو بٹھایا انہوں نے، 20-25 چوٹی کے علماء، اور ان سے کہا اس مسئلے پر آپ بحث کریں، دلائل سے ثابت کریں. اکثریت کا جو فیصلہ ہوگا یا جس پر اتفاق ہو جائے گا، سعودی عرب اس کو قانون کا حصہ بنا دے گا. حالانکہ یہ نوٹس جاری ہونا غلط تھا، ہم تو یہ کہتے ہیں، کیونکہ جب 1400 سال سے ایک چیز چلی آ رہی ہے تو اب اس پہ دوبارہ سوچنا، یہ اس کی علامت ہے کہ آپ پچھلوں کو کیا سمجھ رہے ہیں، بے وقوف اور احمق سمجھ رہے ہیں. لیکن وہاں سلفیت کا اتنا غلبہ ہوا ہے کہ وہ انہوں نے یہ کیا کہ بھئی ہم دوبارہ غور کریں گے تاکہ ان لوگوں کی رائے سامنے. تو سعودی عرب میں چونکہ علم کا ابھی بھی الحمدللہ غلبہ ہے، مصر کے علماء تو بالکل آزاد ہیں،
لوگ بڑے متاثر ہوتے ہیں، مصر جامع اظہر سے فتوا آیا، خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں آپ کو ہندوستان اور پاکستان جیسے علماء شاید دنیا میں نظر نہ آئے آپ کو، جتنا اللہ نے علم اور تقوی کا جو ان کو اعتدال والے ہیں اعتدال، یہ نہیں کہ بعض لوگ کیا ہوتے ہیں ایک طرف نکل جاتے ہیں، جب تقلید کی نفی کریں گے تو تقلید کے بالکل بخیے ادھیڑ دیں گے، سب کو غیر مقلد بنا دیں گے، اور بعض ایسے تقلید میں غلو کرتے ہیں اتنا آگے بڑھ جاتے ہیں کہ وہ تقلید میں جو ہے نا انہوں نے اپنے باپ دادا کو، اپنے پیر و مرشد کو اور اپنے ہر ایک کو کوئی قرآن و سنت سے ان کا کوئی واسطہ ہی نہیں ہے۔ یہ آپ کو میں جو کمنٹس دے رہا ہوں نا، یہ ہے جو لیبیا کا صدر تھا نا جنرل قذافی، اس کے کمنٹس آپ کو بتا رہا ہوں، میرے اپنے بھی ہے ٹوٹا پھوٹا، ہمارا بھی مطالعہ ہے، ٹھیک ہے نا۔ لیبیا کا جو صدر تھا نا، اس نے ایک دفعہ بلایا ان کو ڈاکٹر محمود غازی صاحب کو، اور اس نے کہا کہ میں نے دنیا کے بہت سارے علماء کی کتابیں پڑھی ہیں، مجھے ہندوستان کے جو علماء دیوبند ہیں ان جیسا اعتدال کہیں نظر نہیں آتا، بہت معتدل رائے ہوتی ہے ان کی جذباتیت سے ہٹ کر۔ اب دیکھیں، بعض علماء عرب علماء نے صدام حسین کو کافر قرار دیا تھا، جب صدام حسین کا سعودی عرب پہ حملہ کرنے کا پروگرام ہوا نا، تو سعودی عرب کے بہت سے علماء کا فتویٰ تھا کہ یہ اسلام سے خارج ہے، کافر ہے، اور کافر بنا کر اس کے خلاف جہاد کو فرض قرار دیا۔ ہمارے علماء کا کہنا یہ تھا کہ آپ صدام حسین کو پیچھے ہٹانے کے لیے اس سے جہاد تو کر سکتے ہیں، لڑائی کر سکتے ہیں، مگر صدام حسین کافر نہیں ہے، کفر کی علامات نہیں ہے اس کے اندر، کیونکہ ہم فقہ کو مانتے ہیں، فقہا کو مانتے ہیں، فقہا نے لکھا ہے کہ کافر قرار دینا کسی کو آسان نہیں ہے، کسی کا ایجنٹ بننے سے انسان کافر نہیں ہو جاتا۔ اب عرب علماء کو اس فتوے پر ندامت ہو رہی ہے، کیونکہ جس بیس کی بنیاد پر صدام کو کافر قرار دیا تھا، سعودیہ کے بہت سی عوام نے اسی بیس کی بنیاد پر اپنے حکمرانوں کو بھی کافر قرار دینا شروع کر دیا اور ان کے خلاف دھماکے شروع کر دیے، اسی بیس کی بنیاد پر کہ بھائی جب امریکہ کے ایجنٹ ہونے پر وہ کافر ہو سکتا ہے، تو انہوں نے کہا سعودی عرب بھی کیا ہے، ان کے حکمران بھی امریکہ، یہ بھی دائرہ اسلام سے خارج۔ حالانکہ ہم تو نہ سعودی عرب کے حکمرانوں کو دائرہ خارج سمجھتے ہیں، نہ صدام حسین کو، ہم کہتے ہیں صدام حسین غلطی پر تھا، کوئی پر حملہ کرے کافر، تو ہماری ہی کے بارے میں مرتد ہونے کا فتویٰ آیا ہے۔ ماضی قریب میں آپ کو پتا ہے وزیرستان میں آرمی کے خلاف جتنے دھماکے ہوئے ان میں سب میں کہا تھا یہ کون ہے، آرمی کیا ہے، مرتد ہیں، کافر۔ ہمارے ان سے مناظرے ہوتے تھے، بھائی کافر نہیں ہے ایسا نہ کہو، مسلم۔ وہ کہہ رہے تھے یہ امریکہ کی ایما پہ لڑ رہے ہیں، ہم کہتے ہیں امریکہ کی ایما پہ لڑنے پر انسان کافر نہیں ہو جاتا، اگر غلط لڑ رہا ہے تو گنہگار ہوتا ہے، کافر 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 کھیلنا اتنا آسان نہیں ہے۔ ایک دفعہ ایک صاحب آئے میرے پاس مناظرہ کرنے لگے، کہتے ہیں قرآن میں آتا ہے وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، جو اللہ کی شریعت پر فیصلہ نہ کرے وہ کافر ہے۔ اب ہم تو فقہ کو مانتے ہیں نا، ہم اس کی تفسیر دیکھیں گے فقہا کے کلام میں کہ فقہا نے اس آیت کا مطلب، بول لو بھائی ثواب ملے گا، فقہا نے اس کا مطلب کیا بیان کیا، ہم تو امت کو لاوارث اور یتیم نہیں سمجھتے، ہم کہتے ہیں یہ آیت 1400 سال سے پڑھی جا رہی ہے، اس آیت کے بارے میں فقہا کیا کہتے ہیں، جو مفتی تھے جن کے فتویٰ امت جن کے فتویٰ پر عمل کرتی رہی ہے، ہم تو اس کو دیکھیں گے، وہ کیا ہے وہ میں بھی آپ کو بتاتا ہوں، پہلے ان کی رائے۔ وہ کہہ رہے ہیں قرآن میں لکھا ہوا ہے، لہذا پاکستان کے جتنے ججز ہیں وہ دائرہ اسلام سے، بولو بھائی، وہ کہہ رہے ہیں میں نہیں کہہ رہا، دائرہ اسلام سے کیا ہے، خارج، کیونکہ یہ قرآن پر فیصلہ نہیں کرتے، بہت سارے عدالتوں کے فیصلے شریعت کے خلاف ہیں۔ ہماری عادت ہوتی ہے ٹیکنیکل جواب پہلے دو، کیونکہ لوگوں کی سمجھ میں دلیل والا جواب اتنا نہیں آتا، ٹیکنیکل جلدی سمجھ میں آ جاتا ہے، پہلے کوشش ہماری یہ ہوتی ہے کہ اس کو اسی کی دلیل سے، اسی ایسی دلیل کو اسی کے اوپر بٹا رہی ہو، پہلے یہ خود دائرہ اسلام سے نکل رہا ہو، ٹھیک ہے نا، ایسی دلیل دو اس کو۔ تو میں نے کہا اگر اس آیت کا یہ مطلب ہے کہ جو اللہ کے فیصلے کے خلاف فیصلہ کرتے، جیسے ہمارے ججز بہت سارے فیصلے کرتے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی، بہت سارے قانون ہمارے ایسے ہیں جو شریعت کے خلاف ہیں، عدالتی خلا دیکھ لو، میاں عدالت میں آئے نہ آئے، الزام ثابت ہونا بڑا گئے، اس کو خلا دے دیا۔ تو میں نے اس سے کہا کہ پہلی بات تو یہ کہ آپ جن قبائلی علاقوں سے آپ کا تعلق ہے، تو وہ جو قبائلی جرگے آپ کے 50-100 سال سے ہوتے آ رہے ہیں، ان میں جتنے فیصلے آج تک آپ کے جرگوں والوں نے کیے ہیں آپ کے قبائلی، وہ کیا سارے اسلام کے مطابق تھے؟ ان کے جرگوں میں سارے فیصلے اسلام کے مطابق، ایسے ایسے فیصلے بھی ہوتے ہیں کہ بھائی ان کی بیٹی لے لو، ٹھیک ہے نا، نکاح میں، یہ کون سا اسلام ہے بھائی، یہ کہاں سے اسلام ہے کہ آپ جرگے میں جناب سزا کیا مل رہی ہے،
کہ اپنی بیٹی کو اس کے نکاح میں دے دو، اور بہت سارے فیصلے. تو میں نے کہا وہ سارے کیا ادارے اسلام سے خارج، اور آپ نے اب تک جو ان کے فیصلوں کو تسلیم کیا آپ کی ادارے اسلام سے، کیونکہ کفر پہ راضی ہونا بھی کیا ہے، بہت مشکل ہے بھائی سمجھانا. تو کہہ رہے نہیں یہ وہ فلانا ڈمکانا. میں نے کہا بھائی اس آیت کا مطلب جو فقہا بیان کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ جو اللہ کے فیصلے پر فیصلہ نہ کرے اس فیصلے کو غلط سمجھ کے، نہیں آ رہی بات، اس کو پتا ہے قرآن کا یہ فیصلہ ہے مگر وہ کہتا ہے میں اس فیصلے کو غلط سمجھتا ہوں، میں نہیں مانتا اللہ نے صحیح فیصلہ نازل، اللہ کے فیصلے غلط ہیں میں مانتا ہی نہیں قرآن کو، وہ کافر ہوگا. لیکن جج جو یہاں قرآن و سنت کے خلاف فیصلہ کر رہا ہے وہ اس لیے نہیں کر رہا کہ وہ قرآن کو نہیں مانتا، وہ ممکن ہے تہجد پڑھ کے آتا ہو صبح فیصلہ کرنے کے لیے، وہ اس لیے کہ اس کو جو قانون دیا ہے حکومت نے اس کو کہا کہ آپ اس کے پابند ہیں، اس سے ہٹے تو آپ کی چھٹی کر دی جائے گی. نہیں یاری میرا خیال ہے بات، وہ اس لیے کر رہا ہے. اور میں نے کہا یہ تو پھر ہر جگہ کافر، بہت سے لوگ بہنوں کی وراثت کھا جاتے ہیں، حالانکہ قرآن نے کیا کہا ہے بہنوں کو وراثت دو، تو قرآن کا فیصلہ ہے کہ نہیں؟ تو یہ قرآن کے فیصلے پر فیصلہ نہیں کر رہا، بہن کی وراثت کھا رہا ہے. ابھی تک تو ہم اس کو گناہگار کہہ کہتے اپنے مجلسوں میں لاتے تھے، بھائی مسلمان ہے بیان سنے گا قرآن سنے گا، اگر ہم نے اس کو کہہ دیا کافر ہے، تو جب کافر ہی ہے تو وہ تو کافر کا مطلب کیا، وہ تو قرآن کو مانتا ہی نہیں، پھر اس پہ قرآن کی وعیدیں سنانا جنت جہنم سے، اس کو جہنم سے ڈرانا، تو سب باتیں کیا ہو جائیں گی، بیکار ہو جائیں گی. تو وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ کے فقہا نے دو مطلب بیان کیے، ایک یہ کہ جو ان کے فیصلوں کو دل و جان سے صحیح سمجھتا ہو غیر مسلم کے فیصلے کو، اور قرآن کے فیصلے کو غلط سمجھتا ہو. میں نے کہا آپ کے جو قبائلی جرگوں میں فیصلے ہوتے ہیں قرآن و سنت کے خلاف، وہ بھی ہم ان کو مسلمان اس لیے کہتے ہیں، ان کو پتا ہے بھائی یہ قرآن و سنت نہیں ہے، لیکن ہماری قبائلی روایات ہیں، محلے میں رہنا ہے ہم نے، ٹھیک ہے نا، محلے میں رہنا ہے، اگر بالکل ایسا فیصلہ کر دیا پبلک نکال دے گی. تو محلے والوں کو بھی ہم مسلمان کہہ رہے ہیں جو ان کو ایسے فیصلے پر مجبور کر رہے ہیں، آپ کو بھی مسلمان کہہ رہے ہیں، اور آپ کے جو حساب کتاب چل رہے ہیں نا اس کے حساب سے کوئی بھی مسلمان نہیں بچے گا، سارے ہی دائرہ اسلام سے خارج ہو جائیں گے. تو اب عرب نے کیا کیا، سب کو دائرہ اسلام سے خارج، کہ جو بھی غیر مسلموں کا ساتھ دے گا، ان کی کتابیں چھپتی تھیں اس پر، اور اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ یہاں پر پہلے پاکستان آرمی کو کافر سمجھ کے ان کے خلاف جہاد شروع ہوا، یعنی اس کو جہاد کا نام دیا گیا، جہاں جاؤ پھٹو یہ سب مرتد ہیں. اور پھر کیا ہوا، جب انہوں نے کہا یہ مرتد ہے تو سعودی والے بھی مرتد ہیں، بعد دھماکے ہوئے، پھر وہاں کے علماء کو خیال آیا یہ کیا ہو گیا ہے، یہ گڑبڑ ہو گئی ہے، ٹھیک ہے نا، کافر نہیں ہے، تو کافر سے تھوڑا سا کم کرو. یہ باقاعدہ ایک حقیقی واقعہ ہے، اگر وہاں کے علماء سے آپ پوچھیں. اب وہ اس قسم کے، وہ کہہ رہے ہیں بھائی چاروں ائمہ کا جو قول ہے نا چاروں مذاہب میں اس کو فالو کریں گے ہم، وہ جمہور کا مذہب یہ نہیں. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ وہ جنرل قذافی نے بلایا ان کو، غازی کیا نام تھا یار، محمود غازی، ڈاکٹر محمود غازی، ان کو بلا کے اس نے کہا کہ یہ جو ہندوستان کے علماء کی رائے ہے، یہ ان کی کتابیں، ان میں بہت بڑا اعتدال نظر آتا ہے. تو میں یہ چاہتا ہوں، خاص طور پہ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ کا نام لیا، میں یہ چاہتا ہوں کہ ان کی کتابوں کا عربی ترجمہ ہو اور پوری دنیا میں ان کی کتابیں شائع کری جائیں. اور اس نے ٹھیک ٹھاک نوٹوں کی گڈی نکال کے ان کے سامنے رکھ دی کہ اس کام کے لیے آپ کو جتنا پیسہ چاہیے. دیکھو اسی سوچ نے قذافی کا تختہ الٹا ہے، وہی جو سوچ تھی نا، کیوں یہ قذافی بھی عیاش تھا، عیاش تھا. چاروں ائمہ کیا کہتے ہیں، چاروں فقہ کیا کہتے ہیں، عیاش حکمران کے خلاف بغاوت نہیں کی جائے گی. سمجھ میں آ رہی ہے بات، نہیں آ رہی میرا خیال ہے، باتیں یہ سننا آپ لوگوں کے لیے بڑا مشکل ہوگا، شرابی ہو زانی ہو، لیکن اگر مسلمانوں کا حاکم ہے اس کو اپنے حال پہ چھوڑ دو، اس کے خلاف بغاوت، یہ حدیث کے الفاظ ہیں اور فقہا اسی کو فالو کرتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اسلامی تاریخ میں بغاوت کبھی بھی کامیاب نہیں ہوئی ہے. یہ علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ اسلامی تاریخ میں بغاوت کروالے چاہے کتنے بڑے بزرگ تھے، کتنے لوگ نیک لوگ تھے، اور ان کے پاس بغاوتوں کی کتنی معقول ریزن تھی، مگر اسلامی تاریخ اٹھا کے دیکھو بغاوت کا ہمیشہ مسلمانوں نے نقصان اٹھایا ہے. اور یہ جو اللہ کے نبی کی حدیثیں ہیں نا، پر صبر ظالم ہے صبر کرو، قذافی جیسا مردی عیاش تھا، لیکن اس نے کیا کیا تھا، لیبیا کو ایک طاقتور ملک بنایا ہوا تھا، مسلمان معاشی ترقی پہ تھے، اب اس کے خلاف جب بغاوت ہوئی نتیجہ سب ساری دنیا کے سامنے کیا حالت ہو گئے. اور ہمارے ہاں عقل سے جو اندھے لوگ ہیں وہ، ان میں یہ نہیں ہے کہ وہ شکست کو شکست تسلیم کریں. یعنی ہمارے ہاں حالت یہ ہے کہ جو بغاوت کر کے جب ناکام ہو جاتا ہے نا، اس ناکامی کو شکست ملتا ہی نہیں ہے، وہ کہہ رہے کہاں ہوئی ہے،
یہ تو حالات ہیں، یہ تو یوں ہوتا ہے کبھی تھوڑے دن میں، ابھی تو سیاسی پالیسی ہماری، بھائی 50 سال ہو گئے، 100 سال ہو گئے، بھاگ جاتے ہیں ملک چھوڑ چھوڑ کے، گرفتار ہو جاتے ہیں، مر جاتے ہیں، تحریکیں ختم ہو جاتی ہیں، ایک بھی زندہ بچے گا نا اس سے آپ پوچھو اب کیا ہو، بھائی ہم منع کر رہے تھے نہ کرو، کہہ رہے ابھی تو شروع ہوئی ہے تحریک، ابھی کیا ہوا ہے، ابھی تو آغاز ہے، وہی یاد آتا ہے آغاز کیا ہے، آغاز تو بسم اللہ، انجام خدا جانے۔ تو اسی وجہ سے ہمارے علماء کہتے ہیں بھائی اسلامی ملکوں میں جائے لنگڑی لولی حکومتیں جیسی کرپٹ ہیں پھر بھی ان کو بچاؤ، ان کو کیا کرو بچاؤ، بغاوت کے ذریعے تبدیل نہ کرو، ووٹنگ کے ذریعے جو تبدیلی ہوتی ہے اس میں یہ خون خرابہ نہیں ہوتا، ورنہ نتیجہ یہ نکلے گا کہ تم کٹتے رہو گے، مرتے رہو گے۔ شام میں آپ دیکھو جب بغاوت ہوئی ہے، وہاں بھی علماء منع کر رہے تھے، اگرچہ شیعہ کی حکومت ہے وہاں پر، لیکن اس حکومت میں سنی بھی سکون سے تھے، اطمینان تھے۔ ہمارے بڑے بڑے علماء شام کے دورے کر کے آتے ہیں، وہاں سے کتابیں چھپتی تھی، بہت کچھ ہوتا تھا۔ بغاوت ہوئی ہے، آج ساری دنیا تماشا دیکھ رہی ہے، کس قدر مسلمانوں کا قتل ہو رہا ہے، کتنی عورتوں کی عزتیں تار تار ہو گئی، اور کسی انجام کا کوئی نہیں ہے کہ یہ اونٹ کس کروٹ جا کے بیٹھے گا، ابھی مزید کتنا خون، کتنی عورتوں نے شام سے ہجرت کر لی، جرمنی ان کو پناہ دے رہا ہے، فرانس ان کو پناہ دے رہا ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جرمنی جو ہزاروں لاکھوں مسلمانوں کو پناہ دے رہا ہے، ان مسلمانوں کا مستقبل میں اسلام رہے گا باقی کیا؟ ان کو جب پتا چلے گا ہمیں پاکستان پناہ نہیں دیتا، ہمیں سعودی عرب نے پناہ نہیں دی، ہم کٹے مرتے ہمیں فرانس اور جرمنی نے پناہ دی ہے، تو کیا عیسائی مشنریوں کی محنت سے وہ متاثر نہیں ہوں گے؟ اتنی بڑی تعداد مسلمانوں کی کٹ گئی ہے، یہ بھی اسی بنیاد پر کہ مسلح تحریک کا آغاز شروع کر دیا، اور پھر اتنے دھڑے بنتے چلے جا رہے ہیں، کچھ پتہ ہی نہیں ہے۔ میں نے ایک دفعہ شام کے بارے میں بیان کیا، بھائی ان مظلوموں کی مدد کرو، تو کسی نے طنز لکھ کے بھیجا کہ آپ جہاد پہ بات کیوں نہیں کرتے، فضول سا بیان کیوں کر کے آ گئے، کیا جہاد پہ آدمی بات کرے، کس کے آپ کو ہم کس سے لڑنے کے لیے بھیجیں، آپ کو کس گروپ میں جا کے شامل ہوگے؟ ہر گروپ کا یہ دعویٰ ہے کہ میں خلیفہ ہوں، وہ کیا ہے، میں خلیفہ، اور وہ ساری حدیثیں جو خلیفہ کے جیسے ہمارے یہاں جماعت المسلمین ساری حدیثیں اپنے پر فٹ کرتی ہے نا، تو وہاں کا ہر خلیفہ خلیفہ کے بارے میں جتنی حدیثیں وہ ساری کس پہ فٹ کر رہا ہے، اپنے اوپر۔ حالانکہ حدیث میں خلیفہ اس کو نہیں کہتے جو تحریک کا آغاز کر رہا ہے، حدیث میں خلیفہ اسے کہتے ہیں جس کے ہاتھ میں مضبوط ریاست قائم ہو چکی ہو، سمجھ میں آ رہی ہے بات، اس کے خلاف بغاوت حرام ہے، نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات؟ تو یہ سارے سیٹ اپ، سعودی عرب کا حساب کتاب خراب ہونے لگا، وہاں دھماکے شروع ہو گئے، تو یہ ساری جو ماحول پیدا کیا ہے یہ انہی لوگوں کا پیدا کرتا ہے جو ائمہ اربع کو نہیں مانتے اور ان کے مذاہب کو فالو نہیں کرتے، اور وہ یہی کہتے ہیں کہ ہمیں ہماری سمجھ میں یہ آ رہا ہے، تمہاری سمجھ میں کیوں آ رہا ہے؟ تو میں وہ سعودی عرب کا جلدی سے سنا دوں۔ تو سعودی عرب کے علماء بیٹھے اور ایک یا دو علماء نے اختلاف کیا، باقی تمام نے بالاتفاق یہی فیصلہ کیا کہ بھائی 3 طلاقیں 3 ہی ہوتی ہیں، وہ بہت زیادہ دلائل کے، کیونکہ وہاں علم کا الحمدللہ مکہ اور مدینہ کی وجہ سے نا علمیت کا غلبہ ہے سعودی عرب میں، تو اس غلبے کی وجہ سے، ورنہ مصر اور ترکی کا تو مجھے علم نہیں ہے، مصر میں اور یہ دوسرے ممالک شام وغیرہ میں، شام کے علماء کا بھی ایسا ہی ہے۔ ہمارے ایک دوست گئے شام کے، ایک بہت بڑے عالم تھے، ان کی کتابیں ہمارے مدارس میں پڑھائی جاتی ہیں، ان کی کتابیں دیکھ کے انسان انگلیاں منہ میں دبا دیتا ہے کہ کیا اللہ نے متا کیا ان کو، اتنے بڑے عالم۔ ہمارے ایک دوست وزٹنگ ویزے پہ شام گئے، ان کا میں ان عالم سے جا کے ملوں گا، تو دیکھا مسجد میں ان کا درس ہو رہا ہے، جب جا کے دیکھا کلین شیف کوٹ ٹائی میں ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، کلین شیف کوٹ ٹائی میں بیٹھے ہیں، بہت حیران ہوئے کہ میں سمجھ رہا تھا ان کے چہرے پہ نور برس رہا ہوگا اور جناب ان سے دم کرواؤں گا جا کے، ان سے اچھے تو ہم ہیں، داڑیاں نہیں ہیں۔ دیکھو کتنے بڑے عالم مفتی ہو کے داڑھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چہرے سے نفرت ہے، یہ عملی زندگی کا سعودی عرب میں۔ میں خدا نخواستہ کسی جگہ کے علماء کا مذاق نہیں اڑا رہا، سعودی عرب کے علماء ہم سے تقوی میں بہت بڑے بڑے علماء ہیں وہاں پر، لیکن اوور آل پر آپ جا کے دیکھیں گے آپ کو مسجد میں داڑھی والا امام نظر نہیں آئے گا۔ دبئی اور ابو ظہبی کا تو حالت ہی خراب ہے۔ تو یہ آپ کو جو بہاریں نظر آ رہی ہیں نا مدارس میں، آپ یہاں کے مدرسوں کو جا کے دیکھیں، یہاں مدارس میں خدا کی قسم فرقواریت نہیں سکھائی جاتی، خدا کی قسم، یہاں مدارس میں اتنے اختلافات پڑھائے جاتے ہیں اور سب کے بارے میں بتایا وہ بھی ٹھیک ہے یہ بھی ٹھیک ہے۔ ہمارا جو پوری پہلی کتاب ہے نا وہ شروع ہوتی ہے وضو کے مسائل سے، وضو کے 4 فرض ہیں، امام شافی کیا 6 فرض ہیں، یہ بھی ٹھیک ہے وہ بھی ٹھیک ہے، یہاں سے تو ہمارا آغاز ہوتا ہے، بھائی یہ بھی ٹھیک ہے وہ بھی ٹھیک ہے، امام شافی کے ساتھ بھی رحمت اللہ نے لگائیں گے، یہ بھی ٹھیک ہے وہ بھی ٹھیک ہے، ہم چونکہ یہ اس کو فالو کرتے ہیں، لہٰذا ہم دلائل دیتے ہیں، سب کا احترام ہوتا ہے۔ بہت ساری یونیورسٹیاں دنیا میں ایسی ہیں جو دلائل دے کے ثابت کرتی ہیں ہم ٹھیک ہیں، باقی کون ہیں
غلط. تو یہ مدارس میں اعتدال والا ماحول پیدا کیا جاتا ہے, اور جو ہے نا یہ جو معتدل تعلیم دی جا رہی ہے یہ مدارس ہی میں دی جا رہی ہے, یہ تو ایک الزام ہے جو ہم پر لگایا جا رہا ہے. تو تقویٰ آپ کو یہاں ملے گا, آپ جائیں گے یہاں مدارس میں آپ کو داڑھی کاٹنے والے نہیں ملیں گے. ہمارے ایک دوست مدینہ یونیورسٹی چلے گئے, بہت اچھی تعلیم ہے, وہاں عجیب منظر دیکھا کہ سگریٹ پی رہا ہے ایک آدمی اور بخاری پڑھا رہا ہے, بہت حیران ہوئے. یہ کئی سال پرانی بات ہے, ممکن ہے اب ایسا نہ ہوتا, وہ سگریٹ پہ وہاں قانونی طور پر پابندی لگ گئی ہے سعودی عرب کی طرف سے. وہ حیران ہو کے بھاگ کے آ گئے, بھائی میں بخاری اگر اس طرح سے میں نے پڑھنی ہے, تقویٰ نہیں ہے, کیونکہ تنخواہیں ملتی ہیں ٹھیک ٹھاک, بہت متقی لوگ بھی جاتے ہیں, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے, میں یہ نہیں کہا وہاں سے نکلے ہوئے سارے غلط ہیں, لیکن تقویٰ اور للہیت جو آپ کو یہاں مدارس میں نظر آئے گی وہ کہیں. حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب کتنی بڑی شخصیت ہیں, ان کا بھی یہ تبصرہ ہے کہ میں دنیا بھر میں گیا ہوں, مجھے ہندوستان اور پاکستان جیسے علماء نظر نہیں آئے. تو اس لیے اپنے ان علماء کی قدر کریں. اور جو ہے جو میں اصل بات لے کر چلا تھا کہ قرآن جو بار بار بیان کر رہا ہے, حدیث بھی, تو یہ خبر متواتر ہے, اور متواتر خبر کا انکار کرنا احماقت اور بیوقوفی ہے. جو کہتے ہیں نا میں ان سب کو غلط کہتا ہوں, پھر اس کا مطلب ہے کہ لوگ جو آپ کے بارے میں رپورٹ پیش کر رہے ہیں کہ آپ کے ابا کا نام یہ آپ کی اما ہو سکتا ہے, وہ بھی غلط کہہ رہے ہوں. جیسے وہ نہیں ہو سکتا تو پھر یہ بھی غلط نہیں ہو سکتا. ایسا نہیں ہے, سارے مورخین جتنی تاریخیں لکھی گئی حضرت عیسیٰ پر, حضرت موسیٰ پر, سب نے خیانت کی, سب نے جھوٹ پلوت لکھ دیا, ایسا نہیں. دیکھو کربلا کا واقعہ مختلف طریقوں سے بیان کیا جاتا ہے, ہم کہتے ہیں شیعہ لوگ اس میں گڑبڑ کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں نہیں یہ گڑبڑ کرتے ہیں, لیکن اس پر اتفاق ہے کہ یہ واقعہ ہوا ہے. اب کوئی اٹھ کے کتاب لکھے کربلا کا واقعہ ہی نہیں ہوا تو پاگل ہوگا, اس سے آیا ہے اس کا دماغ خراب ہے. واقعہ ہوا ہے, اس میں کچھ نے مسالہ زیادہ لگا لیا, کچھ نے مسالہ کم کر دیا, یہ تو ٹھیک ہے, لیکن یہ کہنا کہ بھائی یہ واقعہ ہی نہیں ہے. تو اب موسیٰ علیہ السلام بھی کہہ رہے ہیں جنت ہے جہنم ہے, عیسیٰ علیہ السلام بھی کہہ رہے ہیں, ابراہیم علیہ السلام بھی کہہ رہے ہیں, سارے پوری دنیا اس پر متفق ہو گئی, سوائے ان لوگوں کے جو بالکل ہی تہذیب سے دور ہیں, کتے بلی کھانے والے جو چائنیز ہوتے ہیں اور اس طرح کے لوگ جو بالکل عقل کے بالکل خلاف چلتے ہیں, بتوں کی عبادت کرنے والے جو دنیا میں تہذیب یافتہ نہیں کہلاتے, ان لوگوں کے سوا ساری دنیا متفق ہے. اس کا مطلب ہے جنت ہے اور جہنم ہے اور پیغمبروں کے سلسلے برحق ہیں. پھر آگے ان میں جو اختلافی چیزیں ان میں پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کس کا دعویٰ صحیح اور کس کا غلط. اس پوائنٹ پہ سارے متفق ہیں. اس لیے یہ جو آج کل لبرل طبقے کو بہت سارے وسوسے آتے ہیں نا, یہ کیا ہے بھائی جنت جہنم بنائی ہوئی چیز نہ ہو, بھائی بنائی ہوئی نہیں ہے. اللہ بار بار کہہ رہے ہیں ان وعد اللہ حق, اللہ کا وعدہ سچا ہے, فلا تغرنکم الحیات الدنیا, دنیا کی زندگی کہیں تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے. دنیا میں تم نے ایسی آگ دیکھی نہیں ہے, جلے نہیں ہو, کھانے پینے کو مل رہا ہے, تو یہ نہ سمجھو کہ یہی مزے وہاں بھی جا کے ہوں گے. مشرکین مکہ یہی کہتے تھے ہاں یہاں اتنے مزے میں ہیں, تو اگر ہوئی بھی نا قیامت تو وہاں بھی ایسا ہوگا. اللہ فرماتے ہیں ایسا نہیں ہے, یہاں مزے میں اس لیے ہو کہ یہ امتحان گاہ ہے, نتیجے کا وقت نہیں ہے. وہاں یہ مزے نہیں ہوں گے کیونکہ وہاں اعمال کا بدلہ دیا جائے گا. کئی جگہ اللہ نے اس مضمون کو بیان کیا کہ یہ دنیا کی رونق اور یہ دنیا کی چمک دھمک تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے, اس کو دھوکے میں نہ پڑو, یہ سب چھن جائے گا تم سے, چھن جائے گا. اللہ ہمارے ایمان کو مضبوط کرے, اور اس دنیا کی بے رغبتی, دنیا کا مسافر خانہ ہونا, اور یہ بات کہ یہ دنیا کی ہر نعمت ہم سے چھن جائے گی, اس کا استحضار عطا فرما دیں. پتا ہے کہ چھنے گی لیکن مانتے نہیں ہیں, اتنا سریا ڈالتے ہیں گھروں کو بنانے کے لیے. میں کہتا ہوں اپنی ہڈیوں میں بھی تو اتنا سریا ڈالو, اتنی موٹی موٹی دیوانیں تم نے کھڑی کر دی سریا ڈال ڈال کے, تو بھائی یہ اس کی عمر تو ہزار سال ہو گئی, تم تو وہی 55-56 سال کے ہو, 60-65 کے ہو, لیکن 60 سال کا آدمی جب گھر بناتا ہے وہ قطن یہ نہیں سوچتا کہ میں 4-5 سال کے بعد قبر میں اترنے والا ہوں. تو یہ ہے, یہ کمبختی آئے گی ہم لوگوں کی جس کی وجہ سے سکون بھی نہیں ہے. تو اسی کا استحضار اللہ ہم سب کو نصیب فرما دے کہ بھائی یہ دنیا ختم ہونے والی ہے, ہمیشہ یہ مزے نہیں ہوں گے. بڑھاپے, بوڑھے کو نہیں پتا ہوتا جوانی میں کہ یار بڑھاپے میں آگے یہ ہو جائے گا میرے ساتھ, وہ تو جب بڑھاپا آتا ہے پھر حیران ہوتا ہے, افسوس ہوتا ہے یار میں کیسے چلا کرتا تھا, کیسے دوڑا کرتا تھا, اب کیا ہو گیا. تو وہ اس کو جوانی میں, ہم اپنی دادی کو دیکھتے تھے, ہماری دادی 80 سال کی تھی, بےچاری نہ چل سکتی تھی نہ پیر, کھانستی رہتی تھی, ہم چھوٹے بچے تھے. تو ہماری دادی نے ایک دفعہ بتایا, ہم جو بچے تھے نا تو ہم ایسے کھیلتے تھے دوڑتے تھے. میں نے کہا جھوٹ بول رہی ہیں, ہم تو بچے تھے, ہمیں تو نہیں پتا تھا بچپن کیا ہوتا ہے بڑھاپا, ہمیں یقین ہی نہیں آتا تھا یہ کیسے چلیں گی یہ کیسے دوڑیں گی. بھائی یہ تو ایسے ہی پیدائشی ایسی ہیں, واقعی یقین نہیں آتا. وہ تو پھر سن سن کے وہی خبریں متواتر ہیں, سب کہہ رہے ہیں بھائی ایسا ہوتا ہے, اور یہ پہلے یہ بھی بچی تھی, یقین آ گیا, ورنہ یقین نہیں آتا. تو یہ آج جتنے بوڑھے ہیں یہ سارے پہلے ایسے نہیں تھے, اور آج جیسے ہم ہیں کل ایسے نہیں ہوں.
آخری ایک ملفوظ سنا کے بات ختم کرتا ہوں. کسی نے پوچھا نا کہ جوانی اور بڑھاپے میں کیا فرق ہے, تو کسی نے جواب دیا کہ جوانی میں موبائل میں حسینوں کے نمبر ہوتے ہیں اور بڑھاپے میں حکیموں کے نمبر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ فرق. تو وہ ابھی سے حسینوں کے نمبر, یا تو شادی کر لو حسینہ سے, ہم تو آپ کو بہترین آپشن دیتے ہیں. یہ کوئی مولوی یہ آپشن نہیں, مولوی صرف نمبر ڈیلیٹ کرنے کا آپشن دیں گے. آپ خانقاہوں میں آپ جائیں گے, علماء سے پوچھیں گے میرے پاس اتنے حسینوں کے نمبر ہیں کیا کروں, وہ سب کہیں گے فوراً ڈیلیٹ کر دو. میں نہیں کہتا یہ, میں کہتا ہوں ان میں سے چار سے کو سلیکٹ کر لو ہمیشہ کے لیے, باقیوں کو کیا کر دو. کتنا بہترین آپشن ہے, خدا کی قسم کتنا بہترین آپشن. یہ میں نہیں دے رہا, یہ کون دے رہا ہے؟ اللہ دے رہا ہے. تو اللہ نے حقا ہے, حلال تو کرو نا. یہاں تو نہ حلال کرنے دے رہے ہیں نہ حرام کرنے دے رہے ہیں. پھر خواتین نہ بیٹھی بھی ہوں بیان میں, یہ بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے. وہ کہیں گے اتنا اچھا بیان, چلتے چلتے آخر میں وہی مرغی کی ایک آنگ, وہی پھر وہی موضوع درمیان میں گھسڑ دیا. کہہ رہے ہیں کوئی اہل کتاب مسجد میں عبادت کر سکتا ہے اسے؟ ہاں بالکل, اہل کتاب کو مسجد میں لانے کی اجازت ہے. تو قرآن میں ہے کہ حتی یسمع کلام اللہ, مشرکین اللہ کا کلام سننا چاہیں تو ان کو سناؤ. تو شیعہ لوگوں کو بھی لایا کرو, قادیانیوں کو بھی لایا کرو, علماء کا بیان سناؤ تاکہ کچھ سنیں. ڈنڈے مار مار کے بھگا رہے ہیں کہ ہمارے مذہب کے قریب بھی نہیں پھٹکنا, ہمارے مذہب کے. اچھا ان کی اپنی عبادت وہ نہیں, وہ اپنے چرچ میں جا کے کریں, یہاں بیٹھ کے بیان سنیں اور بے شک نماز نہ پڑھیں پتلی گلی سے نکل لیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں بہت سارے کافر بیٹھا کرتے تھے. حضرت ابو محذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کافر تھے جب شروع میں, تو نبی کے پاس آتے تھے, حضرت بلال کی اذان سنتے تھے. انہوں نے کفر میں ہی اذان بھی یاد کر لی تھی اور بہت ساری قرآن کی صورتیں کفر میں یاد کر لی تھی, پر جب اسلام قبول کیا انہوں نے, اچھا کفر کی حالت میں ہی اذان سنائی ہے اور اسی میں پھر اسلام قبول کیا انہوں نے. تو ہمارے ہاں تھوڑا سا حساب کتاب کیا ہو گیا, عجیب قسم کا ہو گیا. ایک خواتین کے ساتھ بڑا ظلم ہے. میں یہ کہتا ہوں امام ابو حنیفہ نے خواتین کو مسجد میں آنے پر پابندی لگائی تھی چونکہ فتنہ تھا, کیونکہ اس وقت عورتوں کو گھروں میں دین ملتا تھا اور گھر کے علاوہ کہیں بھی نہیں جاتی تھی, وہ گھر میں بند رہتی تھی, گھر سے باہر نکلنے میں مسجد میں فتنہ تھا. انہوں نے کہا کہ بھئی حدیث میں تو اجازت ہے, مگر وہی حضرت عائشہ کا کہ بھئی نبی ہماری زمانے کی عورتوں کو دیکھتے. اب کیا حساب ہو رہا ہے کہ اب جو سچویشن بن گئی ہے بڑی مضحکہ خیز سی بن گئی ہے. اب یہ ہو رہا ہے کہ عورت پوری دنیا میں جا رہی ہے. یعنی ہم نے پہلے امام حنیفہ نے منع کیا کہ عورت کو مسجد میں آنے نہ دو تاکہ کہاں رہے وہ, گھر میں رہے گی فتنہ کم ہوگا اور گھر میں اس کو دین بھی مل رہا ہے, اس کے دین سیکھے اپنے بھائی سے اپنے باپ سے اپنے چاچو سے اپنے ماموں سے اپنے کیا خیال ہے. ٹی وی تھا ہی نہیں, عام علاقت کا کوئی تصور نہیں تھا کہ ان سے بھی کوئی دین سیکھے گا مستقبل میں. فلمیں ڈرامے لالی ووڈ بالی ووڈ یہ کوئی چکر ہی نہیں تھا. گھر میں تھا چاچا غیرت مند, باپ غیرت مند, بھائی غیرت مند, جس کا کسی سے چکر نہیں چل رہا. وہ بہنوں پر بھی نظر تاڑ کے بیٹھا ہے کہ اس کا اگر چکر چلا تو میں گلا دبا دوں گا اس, ایسی غیرت والی زندگی. اور بالے ہوتے ہی اس کو رخصت کر دیا بھائی, شوہر کے پاس آ گئی. ایسا نیٹ کلین ماحول تھا, اسلامی حکومتیں تھیں. امام حنیفہ نے کہا خام خام گھر سے باہر نکلیں گی, اچھے بھلے نمازی پرہیزگار لوگ مزے میں جا رہے ہیں, ماحول اچھا ہے, چھوڑو ان کو یہیں رہنے. یہ اب وہ اس طرح سے پردہ نہیں کریں گی جیسے صحابیات کیا کرتی تھی, ان کو جتنا مرضی کہو گے پھر بھی یہ بے پردگی کریں گے. اب میرے بھائی ماحول تبدیل ہو چکا ہے. اب کیا ہو چکا ہے ماحول, اب ایسی صورتحال ہے. میں تو علماء کے سامنے بھی یہ بات کرتا ہوں کہ اب یہ کہ عورت حیدری مارکیٹ بھی جا رہی ہے, تھوڑا سا کام ہوتا ہے امی میں ذرا بیلنس جلوا کے آ رہی ہوں موبائل میں, ساری دنیا میں جا رہی ہے, بلکہ جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے, اس کے موبائل میں پوری دنیا خود گھس کے آئی ہوئی ہے. اگر کسی خاتون کے پاس واٹس ایپ ہے تو اس کا مطلب امریکہ بھی ہے, جاپان بھی ہے, اور اس میں نیٹ بھی ہے موبائل میں. جاپان بھی ہے, امریکہ بھی ہے, فلسطین بھی ہے, شام بھی ہے, مصر بھی ہے, پوری دنیا اس کی موبائل میں ہے کہ نہیں ہے. جس کے گھر میں ٹی وی ہے نا تو اس کے کمرے میں پوری دنیا ہے, اور جس کے پاس موبائل ہے تو اس کی جیب میں پوری دنیا ہے. سمجھ رہے بات کو؟ اب وہ موبائل پہ باتیں بھی کر رہی ہے, گپے بھی مار رہی ہے, اور ٹیلی ویژن پہ سارے پروگرام دیکھ رہی ہے, چینل بدل بدل کے فلمیں بھی دیکھ رہی ہے. گھر میں نہ کوئی بھائی ہے جس میں غیرت ہو بہن پہ, کیونکہ اس کے اپنے چکر اتنے چھ چھ لڑکیوں سے چل رہے ہیں. وہ اگر اپنی وہ کہے گا تو وہ کہیں گے تو خود تو اتنے چکر چلا رہا ہے, ہمیں پابندیاں لگائی ہوئی ہیں. وہ بھی کہتا ہے بھائی تو بھی چلا لے چکر. یہ ماحول اکثر گھروں کا ہے. حکم تو اکثریت کو دیکھ کے کہا کیا جاتا ہے نا, اس کی اپنی سیٹنگس ہیں. پھر اس کی شادی بھی نہیں ہو رہی, شادیاں تو 35-35 سال سے پہلے کرتے ہیں بیوقوفی, ہم لڑکیوں کی بھی نہیں کرتے. تو یہ حساب ہے اور رشتے بھی نہیں آ رہے. تو اتنی ایسا ماحول گھر کا بن گیا ہے. اب اس میں جناب وہ حیدری مارکیٹ جا رہی ہے, جمعرات بازار جا رہی ہے, ہر جگہ جا رہی ہے. اب ایک خیر کی جگہ تھی جہاں سے اس کو دین کی بات سننے کو
ملتی یا اس کو کم از کم عبادت کرنے کو مل جاتی نماز کی شکل میں. اجتماعی عبادت آسانی سے ہوتی ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں گھر میں نماز پڑھ لینا, اجتماعی عبادت آسان ہے, انفرادی مشکل. آپ تراوی علم طرح سے گھر میں پڑھیں وہ مشکل ہے, پورا قرآن آپ مسجد میں آ کے پڑھ لیتے ہو جماعت سے. یہ فطرت ہے انسان کی کہ اجتماعی شکل میں وہ کام کر لیتا ہے. تو اب ساری دنیا میں وہ جا رہی ہے ادھر سے بھی فتنے اور فساد. ایک جگہ تھی جہاں سے آ کے وہ دین سنتی تو مولوی صاحب ڈنڈا لے کے کھڑے ہوئے, ادھر آئی تو فتنہ ہوگا, ادھر آئی تو کیا ہوگا, یہاں آئی تو کیا ہوگا. یہ اب جو ہے نا, اگر امام ابو حنیفہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں تاویل کر سکتے ہیں کہ نبی نے فرمایا عورتوں کو مسجدوں میں آنے سے نہ روکو, امام صاحب اس حدیث کے مخالف نہیں ہیں. انہوں نے فرمایا نبی ہمارے زمانے کی عورتوں کو دیکھتے تو روک دیتے کیونکہ اس طرح کے ساتھ نہیں آ رہی. تو میں کہتا ہوں کہ جو حنفی فقہ کو فالو کرتے ہیں, جیسے میں فالو کرتا ہوں, تو ہم امام ابو حنیفہ کی بات میں بھی تو تاویل کر سکتے ہیں کہ اگر امام حنیفہ ہمارے زمانے کی عورتوں اور ان حالات کو دیکھتے گئے ان کو آنے دو, نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات. سوال ایک پیدا ہو کے بس اس کا جواب دیتا ہوں. سوال پیدا ہوتا ہے یہ کیسی بات ہے, امام حنیفہ کے دور میں عورت کے مسجد میں آنے میں فتنہ تھا اور آج کی عورتوں کے آنے میں فتنہ نہیں ہے. اوف, سوال ہی سمجھ میں نہیں آتا بھائی. مجھ پہ کوئی اعتراض کر سکتا ہے کہ کیسی باتیں کر رہے ہو مولوی صاحب, امام حنیفہ کے دور کی عورتوں کو آنے میں فتنہ تھا اور آنکھ آج جب آئیں گے تو آنکھ مٹکے نہیں ہوں گے کیا مسجدوں میں؟ آج کل تو بڑا ماحول خراب ہو گیا ہے. بات یہ ہے کہ آج فتنہ ہوگا اور وہ زیادہ ہوگا جتنا امام حنیفہ کے دور میں تھا, یقیناً زیادہ ہوگا. لیکن نہ آنے میں جو فتنہ ہے وہ اس کی نوعیت بالکل مختلف ہے, اور وہ فتنہ اس فتنے سے زیادہ ہے جو عورت کے بے پردہ ہونے میں فتنہ جو ہے. نہ آنے میں فتنہ یہ ہے کہ وہ دین اور مذہب سے اتنی دور ہوئی چلی جا رہی ہے, وہ اسلام کے مخالف ہو جائے گی اگلی نسل جا کے. جس طرح سے ڈراموں اور فلموں میں مولویوں کے مذاق اڑائے جا رہے ہیں, جس طرح ڈرامے اور موویز میں اسلام کا ایک جو ہے نا مذاق اڑا کے دکھایا جا رہا ہے, وہ کس کو سنے گی؟ اس کو کس سے عقیدت پیدا ہوگی؟ ہم چند عورتوں کو دیکھتے ہیں جو علماء سے جن کا تعلق ہے, پوری دنیا کو نہیں دیکھ رہے ہم. پوری دنیا ٹی وی, میرے بیان میں یہاں کتنے لوگ اور کتنی خواتین بیٹھی ہوئی ہوں گی یہاں. لیکن یہی اگر میں ٹیلی ویژن میں آ کے بات کر رہا ہوتا پھر کتنی عورتیں سن رہی ہوتی, کروڑوں کی تعداد میں. اور ٹیلی ویژن میں اگر عالم آ کے ایک بات کرے گا تو ایک چینل ہوگا ایک گھنٹے کا, اور 24 گھنٹے کیا آتی ہے اس میں, خرافات آتی ہیں. تو اس لیے میرا یہ رائے ہے, میری یہ رائے ہے کہ اگر مستقبل میں عورتوں کا ایمان بچانا ہے, ان کو مسجد سے مدرسے سے محبت پیدا کروانی ہے, تو ان کو مسجدوں میں آنے کی اجازت, بولو بھائی, دینی چاہیے. ماحول تبدیل ہو چکا ہے. دیکھو بنات کے مدارس کا ماضی میں کوئی تصور نہیں تھا, کہیں بھی نہیں ملتا. اب تھڑا تھڑ بنات کے مدارس کھلے ہوئے, کیونکہ جب اسکول میں جا رہی ہیں, ڈاکٹر بن رہی ہیں, انجینئر بن رہی ہیں, تو عالمہ بننے کا آپشن بھی ہونا چاہیے. پہلے نہ ڈاکٹر بنتی تھی نہ انجینئر بنتی تھی, انہوں نے کہا عالمہ بننے کی بھی ضرورت نہیں ہے, گھر میں بیٹھو. اب جب ڈاکٹر بن رہی ہیں, انجینئر بن رہی ہیں, تو ان کے پاس ایک آپشن عالمہ کا بھی تو ہونا چاہیے نا. اس لیے میں کہہ رہا ہوں بالکل اسی بنیاد پہ کہ اب جب وہ حیدری جا رہی ہیں, وہ تاریخ روڈ جا رہی ہیں, تو مسجد کا آپشن بھی ان کے پاس ہونا چاہیے. اس لیے مجھے لوگ کہتے ہیں کہ غیر مقلد ہو گیا ہے. مسجد میں اعتکاف کے علاوہ کھانا پینا دعوت کا اہتمام کرنا جائز ہے؟ یار تو گزر گئے. نماز میں شلوار پائنچے موڑنا فرض ہے, یہ گرین والوں کا ایک شوشہ ہے کہ فولڈ نہ کریں. حدیث میں آتا ہے اللہ اس کی نماز قبول نہیں کرتے جس کے ٹخنے ڈھکے ہوئے ہوں. تو پینٹ ہے یا شلوار ہے اس کو اوپر کرنا پڑے گا. بیسن کے برابر میں بالٹی رکھی ہے, اگر وضو کرتے ہوئے بالٹی میں بھی وضو کا پانی جاتا ہے تو اس سے بالٹی کا پانی پاک رہتا ہے؟ یہ بڑا ہی مسئلہ ہے. بالٹی میں رکھی ہے اکثر وضو کرتے ہوئے بالٹی میں وضو کا پانی جائے, اس سے پانی ناپاک نہیں ہوتا اگر وضو کا پانی جائے گا. قبضے کی ذمہ وہ مسجد میں نماز پڑھنا جائز نہیں ہے. اگر کسی کی ذاتی زمین پر قبضہ کیا مسجد بنا لی تو اس مسجد میں نماز پڑھنا جائز نہیں ہے. سمجھ رہے بات کو؟ کیونکہ حدیث میں آتا ہے کسی کے مال کو اس کی اجازت کے بغیر استعمال کرنا حرام ہے. آج کل بعض لوگ بے روزگار ہوتے ہیں, ایک بات آپ کو بتا دوں, بعض لوگ گاؤں دیہاتوں سے آتے ہیں, ان کے کمانے کا کوئی ذریعہ نہیں ہوتا, تو غیر قانونی زمین پر ایک مسجد بناتے تھے زبردستی, پھر اس میں چندے وندے ان کا اپنا بھی حساب چل رہا ہوتا ہے, مسجد میں بھی 4-6 یتیم بچوں کو بھی لا کے ڈال دیا وہاں پہ. میں گلشن اقبال میں تھا تو فلیٹوں کے بیچ میں ایک آدمی نے, گاؤں سے دیہات سے آیا, فلیٹوں کے بیچ میں قبضہ کر کے نا اس نے مسجد بنا دی. پہلے تو نمازیوں کے, اب اس سے ہوتا یہ تھا کہ جو بےچارے لوگ گزر فلیٹ سے نکل کے گراؤنڈ فلور پہ جو لوگ ہیں ان کو بڑی تکلیف ہو رہی تھی, وہ بےچارے جب گزر کے آتے تو اب ظاہر ہے نمازیوں کی کندھے پلانگ پلانگ کے ان کو مین گیٹ تک جانا پڑتا تھا. میں یہ منظر دیکھتا, مجھے نہیں پتا تھا یہ اس طرح سے اس نے غلط کیا ہے. اب وہ کیا ہے کہ نیچے جو ایک آدمی, باقی تو سارے بےچارے چپ ہو گئے کہ ہم مسجد کے خلاف بولیں گے کہیں کافر نہ ہو جائیں,
ایک آدمی کو غصہ آیا، اس نے اس مولوی سے جا کے بولا تو کیا کر رہا ہے بھائی، ہمارے راستے کی جگہ ہے، ہمارے گزرنے کی، تم یہاں پانچ وقت تم یہاں مجمع اکٹھا کر دیتے ہو. وہ اسے کہہ رہا ہے تو کافر ہے، تو کیا ہے؟ کافر ہے. تم نماز پڑھنے پر تجھے اعتراض ہوتا ہے، یہ مذہب کا غلط استعمال ہے. مجھے پتا تھا کہ اس عمل سے اس آدمی کے دل میں علماء کی نفرت پیدا ہو رہی ہے، نفرت، کیونکہ اس کی پگڑی بھی ہے امام کی، داڑھی بھی ہے، جبے قبے بھی ہیں، اور بڑا متشرع چہرہ کا، وہ کیا سمجھے گا کہ یہ ایسا کر رہے ہیں. تو یاد رکھو، کسی کے ذاتی عمل کو دیکھ کے علماء سے بدگمان نہ ہوا کریں. بعض لوگوں کا جبہ قبا داڑھی پگڑی سب کچھ ہوتی ہے، مگر یہ ساری چیزیں جو ہے نا، اب اس کو ضرورت کیا ہے جب شریعت بھی آپ کو اجازت نہیں دے رہی ہے؟ راستہ ہے لوگوں کا، ان کا حق ہے. یہ گھر کی جو دہلیز ہے وہ اس گھر والے کا حق ہوتی ہے، آپ اس کے اجازت کے بغیر وہاں کچھ بھی نہیں کر سکتے. آپ تو جب کچھ بھی نہیں کر سکتے، آپ وہاں پانچوں ٹائم نماز کا اجتماع کیسے کر سکتے ہیں؟ تو مجھے لگتا ہے کہ اب تک وہ آدمی پورے دین اور مذہب کے خلاف ہو چکا ہوگا، کیونکہ اس وقت اتنی پرابلم تھی. اب جب جمعے کی نمازیں ہوں گی، عید کی نمازیں ہوں گی، وہ تو بےچارا وہاں کے سارے لوگوں کا وہ یہی کرتے رہتے ہوں گے کہ اللہ ہمارا ایمان کا کیا ہوگا اگر ہم نے مسجد کی مخالفت کر دی. تو اس لیے قبضہ کرنا جائز نہیں ہے، اور اس پہ مسجد بنانا بھی حرام ہے، ناجائز ہے. ایک کمپنی ہے جو حلال چیزیں بناتی ہے، اور اس میں جاب پر لگ جاؤں، بعد میں ایک دم دو حرام چیزیں بھی بنانے لگ جائے، اور میرے ڈپارٹمنٹ میں کوئی عمل دخل نہ ہو. تو ٹھیک ہے، وہ آپ کے ڈپارٹمنٹ میں جب آپ کو حرام کام نہیں کرنا پڑتا تو آپ کی تنخواہ جائز ہوگی اگر آپ جائز کام کر رہے ہیں. سلائی ٹریننگ سینٹر سے کورس کرنا جائز ہے؟ جی ہاں جائز ہے. پوچھنے کی وجہ یہ کہ سلائی والے اس ٹریننگ سینٹر میں زکات کا مال تو نہیں لگاتے، کیونکہ یہ آپ اس میں کریں، وہ جو لگاتے ہیں وہ ان کا مسئلہ ہے. ایسے تو بہت سارے مسائل ہیں بھائی. سیلانی ٹرسٹ کا مجھے نہیں پتا بھائی، میں کسی کی ذمہ داری نہیں لیتا، نہ ان کی مخالفت نہ حمایت. حضرت جی مجھے دماغی کمزوری کے سامنے دماغ حاضر نہیں ہو جائے، اسلح دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کو. دعا کی درخواست کی انہوں نے، یاداشت کمزور ہے، اللہ تعالیٰ ان کا حافظہ تیز فرمائے. آج کافی زیادہ وقت ہو گیا، کافی دنوں کے بعد بیان ہوا ہے، اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہ وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.